नावल सारे मौसम अपने थे। राइटर आसिया रज़ाकी। अम्मा को इस बात का बेहद कलक था कि हमारे दुधियाल में हुस्न की तो कोई कदर ही ना थी, वरना बेचारी तारा आपी कोयलों के सौदागर के हरम की जीनत ना बनती। दरअसल घर में और किसी को तो इतना ख्याल न था, सिर्फ हम ही थे जो अम्मा अब्बा को शर्मिंदा करने की कोशिश करते रहते थे। दरअसल हमें तारा आपी के नसीब से नहीं, अम्मा अब्बा से शिकायत थी। बेमायगी को इतना बड़ा जुर्म नहीं कि उसकी सज़ा बेचारी को उम्र कैद की सूरत में दी गई। ख़ानदान वालों को हुस्न की कदर ना सही, कुछ और लोगों को तो होती, मगर बकौल अम्मा वो बहुत कठिन ज़माना था। जब किसी ने भी ख़ानदान में तारा का नसीब बनना मंजूर न किया तो वो मजबूर हो गई। हमारे लिए तो फिर भी कई पत्थर कहीं ना कहीं से लुढ़काए गए कि कोई तो बेरी से जा लगेगा, मगर बेरी ने ही हमने कबूल न किया। हमारे म्यार पर कोई पूरा उतरता ही ना था। न जाने आजकल के जवानों को क्या हो गया था। कोलोफेल में इस कदर तजाद के इलाही तौबा। हमारे तो सब कज़न अव्वल दर्जे के दरोगो थे। शेखी हाँकना उनकी आदत थी और बढ़ बढ़ कर डिंगे मारना फर्ज समझते। जो कहते थे वो करते ना थे, और किसी के घर का तो पता नहीं कि अपने घर क्या करते हैं। हमारे यहाँ तो जब भी अम्मा किसी लड़के से अपना काम कहती, वो उस वक़्त तो हाँ, हाँ, बाएँ हाथ का काम है, ये तो कोई मसला ही नहीं, वगैरह कहकर मरूब करते, मगर अमल के वक़्त 10 बहाने मौजूद। बिल इसलिए जमा नहीं हुआ कि रास्ता बंद था, कोई जुलूस गुज़र रहा था, कभी इकरार नहीं करेंगे कि लंबी लाइन थी, ज़हमत होती, बैंक का काम होता तब भी उनको तकलीफ़ होती। अगर कह दें कि आपका काम हम नहीं कर सकते, खुद ही करवाएँ, तो हम उनकी सदाकत से मरूब हो जाते। यही वजह थी कि हम तो अपने घर का हर काम खुद करते थे, इसीलिए हमारे तजुर्बात और मुशाहदे में तरक्की हो रही थी, और अपने कज़न्स की तनासानी से भी वाकफियत हो गई थी। वो जानते थे कि अब्बा को ऑफिस के काम से फुर्सत नहीं मिलती, और शोबिया भी बहुत छोटा था। फिर भी खैर, किसी से फलाह की उम्मीद करना वक्त ज़ाया करना था। अम्मा की समझ में ये बात नहीं आती थी। वो सबको अपना हमदर्द समझती थी और उनके हीलो बहानों पर फौरन यकीन कर लेती थी। हमारा शादी से इनकार अम्मा को बहुत नागवार गुजरा था, मगर वो सबसे ज़्यादा हमें चाहती भी थी। हमारी जहानत की कायल थी, बल्कि दाद भी देती थी, इसलिए उन्होंने बात संभाल ली, वरना अब्बा तो हमें कत्ल करने के दर पे थे। उनके भतीजों को मुस्तरद करने का जुर्रत अमेज़ कमाल हमने अंजाम दिया, ये कहकर कि उन लोगों में ज़ब्त व तहम्मुल मजबूत कुव्वत इरादी का फुकदान है। ना सिर्फ वो लड़के हमसे खफा हो गए, बल्कि उनके वालदैन अम्मा अब्बा से नाराज़, यानी समाजी बाइकाट मजबूरी थी। हमें तो प्रिंसिपल ने यकीन से कहा था, तुम्हारे नाम के साथ शीन से शुरू होने वाले नाम के बंदे को कामयाबी होगी, और उसके सिवा किसी के साथ खुशगवार जिंदगी नजर नहीं आती। अब मुसलसल शीन से शुरू होने वाले बंदे का इंतजार था। यूं तो हमें इतनी जल्दी शादी का शौक भी ना था, अभी तो हमारे खेलने खाने के दिन थे। मगर हुआ यूं कि बुध के दिन वो लोग हमारे घर आए। बुध कामसुद। अम्मा को सब कुछ पसंद आया, लड़का, उसकी माँ और ख़ानदान। हमारी तरह हमारी अम्मा भी कुछ कम हुस्न परस्त ना थी, और शिराज काफ़ी खूबसूरत। उनकी वालदा भी कशिश अंगेज हस्ती थी। उनके जाने के बाद से ही दिल में पंखे से लग गए कि हाय ये मुझे पसंद कर ले। हुमा कहती थी तुम शोबाज हो और ज़ाहरी चमक दमक पर रीझ जाती हो। अरे नहीं, मगर क्या करें, अच्छी चीज़ की उम्मीद तो करनी चाहिए। ऐसी हसीन महजबीन तारा आपी और फरहद भाई, उल्टा तवा ठिगने और तोंद अलग मटका सी निकली हुई। तारा आपी के साथ तो वो कहीं जाते न थे कि पहलुए हूर में लंगूर की फबती पूरी हो जाती। उन दिनों अब्बा की मुलाजमत छूट गई थी, और बेरोजगारी के साथ महंगाई का मुकाबला अकेली अम्मा के बस का ना था। तारा आपी के हुस्न और जवानी से अलग खौफजदा हो रही थी। फरहद भाई की अम्मा भी तारा आपी को देखकर डर गई थी कि ये हुस्न, ये वकार उनके बेटे के मेल का ना था। झिझकते हुए रिश्ता दिया। अम्मा ने यूं लपक लिया जैसे आखिरी चांस हो। कोयले का पहाड़ मासूम गुलहरी को ले गया। उन दिनों अगर हमें इतनी अकल होती तो उनका मुकदमा लड़ते, हरगिज ये शादी ना होने देते। बेजुबान गाय, सर झुकाकर माँ बाप की परेशानियों को कम करने के लिए कुर्बानी दे दी। किसी लड़की को इतना बुज़दिल नहीं होना चाहिए। शादी के बाद किसी ने उनको हंसते खिलखिलाते न देखा। अलबत्ता बेहतरीन लिबास और जेवरात लादी रहती। अम्मा अलबत्ता खुश थी कि सब्र का उन्हें फल तो मिला। मैके में एक एक चीज़ को तरसती थी। अब फरहद भाई उनके कहे बगैर हर ख्वाहिश और ज़रूरत पूरी करते थे। फल मिला मगर जला हुआ। फरहद भाई को खूब घेरा जाता, उनकी रंगत का मजाक उड़ाया जाता, मगर वो हरगिज़ बुरा ना मानते, बल्कि हम लोगों को छेड़ छाड़ कर उकसाते।
हमने तो मुस्तकिल ब्लैक एंड वाइट कपल का खिताब दे रखा था। देखो खुदा की कुदरत, रात और दिन, अंधेरा उजाला यकजा कर दिया है। वो हंसते। फरहत भाई, ये तो तारा आपी थी, बेमुंह की गाय। अगर मेरे लिए आपका रिश्ता आता तो आईने भेजती। जरा सूरत तो देखो। मैं आईने तोड़कर उस पैगाम के साथ वापस करता कि ये मेरे जलवे की ताब नहीं ला सके। बड़ा गुमान है आपको। वैसे इस साल का बेहतरीन लतीफ़ा है जलवे। हाँ जी, मेरी माँ से पूछो, वो तो आज भी मुझे चांद कहकर बुलाती हैं। चांद ग्रहण। वैसे तुम खासी मुंह फट और गुस्ताख हो। कहता हूँ खाला जान से तुम्हारा कुछ बंदोबस्त करें। आप जहमत ना करें, शुक्रिया। तुम मेरी बीवी को खराब कर दोगी। शुक्र करता हूँ कि उसके मुंह में जुबान नहीं। वो बेजुबान तो हैं, बेजान नहीं। आपने सुना नहीं? मुर्दा भी कफन फाड़कर बोलने लगता है। बाबा, हाथ जोड़ता हूँ, ले रहम कर मेरे बच्चों पर। वो हाथ जोड़ने लगते, हमें हंसी आ जाती। पड़ोस के घर से लड़का आया था। अम्मा का फ़ोन था। अम्मा के भाई बहन अपनी मोहब्बत का सबूत देने के लिए अक्सर फ़ोन किया करते। बेचारी अम्मा को पड़ोस में जाकर सुनना पड़ता। हाँफती हुई वापस आई। तुम्हारी खाला का फ़ोन था। खैरियत पूछ रही थी। कभी ताबड़तोड़ आगे पीछे दो तीन फ़ोन आ जाते। अभी आकर बैठी होती कि दूसरा फ़ोन सुनने भागना पड़ता। हमने तो अम्मा से कई बार कहा कि सुबह होते ही मानो की अम्मा को घर भर की खैरियत बता दिया करें। वो खुद खाला मामू को बता देंगी। खास बात कोई होती न थी, मगर अम्मा को सच्ची बात कड़वी लगती थी। खाला या मामू या मुमानी सब ठीक तो हैं? हमने पूछ लिया। हाँ हाँ, सब ठीक हैं। अम्मा होंठ काट रही थी, यकीनन कोई बात थी। अम्मा, आप बताइए ना, मुमानी ने कुछ कह दिया है? आप हमें बताएं, हम उनकी खबर लेंगे। अरे चुप बदतमीज, मेरे मैके वालों के पीछे पड़ी रहती है। वो भी तो हमारे पीछे पड़े रहते हैं। उस दिन मामू ने कहा नहीं था, लाडली की जुबान को लगाम डालो, नहीं तो मुंह फट मशहूर हो जाएगी। ठीक कहा था, नसीहत करना बुजुर्गों का हक है। और खैर ख्वाह हैं वो। हाँ, आपके ख्याल में बदख्वाह तो हमारे दुधियाल वाले हैं। हम फौरन ननिहाल के मुकाबले में दुधियाल की हमायत में आ गए। वो फुफ्फो तो बस मजाक में हमें सांडनी और छपरी कहा करती हैं, और चच्ची तो लाड में ऊँटनी कहती हैं। अम्मा मुस्कुरा कर रह गई, यानी पछताई। दो तीन दिन के बाद शोभी ने जूबी को बताया। छोटी, पता है मंजू की शादी किससे होने वाली है? लाल बंद से। वो जो उस दिन अपनी सेकंड हैंड करोला पर आया था। कौन लाल बंदर? उफो, तो सफेद बंदर से ही, नहीं तो ऊद बिला कह लो। बुरी बात शोभी, अब जबकि वो हमारे रिश्तेदार बनने वाले हैं, उन्हें यूं बड़े बड़े खिताब देना मुनासिब नहीं। जूबी ने शरारत से हमारी तरफ देखा। कौन कौन? शोभी, मेरे भैया, क्या कह रहे थे तुम? फिर से कहो, मैंने सुना नहीं। हमारा सांस अतल पतल होने लगा। कौन कह रहा था कि और क्या? कहता कौन? ये वाहिद मेरी अपनी जाती इंटेलिजेंस का कमाल है। वो फखर से सीना फुलाकर बोला। दाद दो दाद अपी, अभी खबर बाहर नहीं निकली। किसी को कानो कान खबर है ना इत्तला, और मुझे पता चल चुका है। कैसा? और वो जिस दिन आए थे तभी शक हो गया था। तुम्हारी राल टपकी जा रही थी और उनका भी शीरा गाढ़ा हो गया था। क्या शीरा? हमारे हलक से हल्की सी चीख निकली। ओहो शिराज! हमने चटाचट शोभी को चूम लिया और खुशी से नाच उठे। सैया की आएगी बारात, आप ही शर्म करो, क्या हो गया है? जोबी ने जोर से डांटा। जोबी को दादी अम्मा बनने का शौक था, और खुशी छुपाना किस कदर मुश्किल है। दांत है कि बाहर निकल पड़ने को बेताब। अज़ा है तो वो रक्स के लिए बेकरार। दिल धड़क नहीं बल्कि फड़क रहा है। अंदर मौसीकी ने उधम मचा रखा है। उबली पड़ती है, होंठों पर थिरक रही है हंसी बनकर। कब है ये तोब दिन तकरीब? जूबी पर बेख्तियार प्यार आ गया, हमारे दिल की तर्जुमानी। अभी किसी ने बताया ना था। बस सब बेहद घबराए घबराए फिर रहे थे। वैसे ये क्या लाए हो तुम? अनकरीब। शोबी ने जोबी के पहले सवाल का जवाब देकर बोतल मेज पर रख दी। ये साइंस का कमाल है, बहुत काम की चीज। ये ग्लिसरीन है, और शादी पर दमे रुखसत इसकी सिलाइयां दुल्हन की आंखों में फेरी जाती हैं। एन वक्त पर कहाँ ढूंढता फिरता। अल्लाह ना करे कि मंजू को इसकी जरूरत पड़े। वो तो कह कहे मारती डोली में बैठ जाएगी। जुबी दांत किचकिचाकर बोली। उसे हमारी हंसी, खुशमिजाजी और खिलखिलाता रूप जरा अच्छा नहीं लग रहा था। कभी चुटकियां नोचती, कभी आंखों आंखों में खा जाने की सही करती। भाई सास को देखकर अगर हम उनको सलाम करने चले जाते तो इसको क्यों तकलीफ होती है? नंदों से घुल मिल गए तभी इसे तकलीफ। बात यह है कि हमें तो शिराज बहुत पसंद आए थे। शक्ल से ही नहीं, उनका बुर्दबार, तकल्लुफ, मुहज्जब तर्ज खिताब। इसके अलावा प्रिंसिपल साहबा ने यकीन दिलाया था, शीन से शुरू होने वाले नाम के बंदे बहुत मजबूत किरदार के, सच्चे और खरे होते हैं। वादा करते हैं तो निभाते भी हैं। उनकी बहनों ने बता दिया था, वो ऐसे ही हैं। हमें तो ऐसे लग रहा था जैसे हमें उनसे मोहब्बत हो गई है, चूंकि इससे पहले ये हरकत फरमाई न थी, इसलिए तजर्बा न था। तो यकीन भी कैसे होता? शुबा सा था कि हर दम उन्हीं का ख्याल जहन पर मुसल्लत रहता।
زوبی سے تصدیق چاہی تو وہ ڈانٹنے اور گھورنے لگی۔ تمہیں کیسے معلوم ہو؟ پہلے کبھی کی ہے محبت شہبت؟ زوبی کو اچھی چیز یا اچھے لفظوں کو بگاڑنے میں مہارت تھی۔ نہیں کی نا، اسی لیے تو پتہ نہیں چلتا۔ ہم جھٹ معصوم بن گئے۔ بس ہر وقت آنکھوں میں ان کی تصویر پھرتی ہے، دل دھکڑ پکڑ کرتا ہے اور قدم دھرتے کہیں ہیں پڑتے کہیں ہیں۔ اچھا تو یہ آنکھوں میں جو خمار ہے نیند کا نہیں، ان کی تصویر کا بوجھل پن ہے۔ اور یہ جو تم لڑکھڑاتی ہو، اماں کہتی ہیں اندھوں کی طرح چلتی ہو، تو یہ سب کچھ منجو تم جتنی بیوقوف نظر آتی ہو اصل میں بھی اتنی ہی احمق ہوگی۔ اس کا یقین اب آیا ہے۔ وہ کتاب پڑھنے لگی بے نیازی سے۔ مطلب یہ کہ دفع ہو، مگر ابھی کئی مسائل تھے جو ہم زوبی سے ڈسکس کرنا چاہتے تھے۔ ارے ہاں زوبی، شادی میں ہم وہ گلابی غرارہ پہن لینا جس پر کامدانی کی بیلیں بنی ہوئی ہیں۔ مارے شوق کے آنکھیں چمکنے لگی ہماری۔ تمہارا دماغ صحیح ہے؟ وہ آج ہی گلابی غرارہ آٹومیٹکلی میرا ہے، میرا ہو گیا ہے۔ تم وہ پہنو گی جو لڑکے والے لے کر آئیں گے، اور اگر وہ نہ لائے، ہائے دلہن تو بس آج ہی گلابی غرارے میں ہی اچھی لگتی ہے۔ مٹک مٹک کر دھیرے دھیرے قدم بڑھاتی۔ سامنے چھما مووی کیمروں کی لائٹس، پس منظر میں شادی کے جملہ مہمان اور اس کا چماچم غرارہ دوپٹہ۔ کیا حسن، کیا روپ! تو تمہیں ایک چادر میں لپیٹ کر ان کے حوالے کر دیا جائے گا۔ وہ دانت پیسنے لگی۔ شوبی نے بھی سن لیا۔ وہ حسب عادت ہر گفتگو میں ٹپکنے کا فرض ادا کرتا تھا۔ بولا، وہ لوگ ہرے ہرے پتوں کی گھاگھریاں اور گھنگروں کی اوڑھنی تو ضرور لے آئیں گے، آخر بندروں کی نسل سے ہیں۔ ویسے میں نے دیکھا ہے، وہ خود نہاتے بھی ہیں۔ بچ کر رہنا منجو۔ چل ہٹ۔ ہم نے ہنس کر اسے تھپڑ مارا اور خوشی کے مارے پھر گنگنانا شروع کر دیا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے مسرتوں کے جگنو نزاکت سے ادھر ادھر پنکھ مارتے، روشنی بکیرتے پھر رہے ہیں۔ جسم کے اندر جو روح تھی وہ کف سے انصری سے پرواز کرنے کو بے قرار۔ کس پر اپنی خوشی کا اظہار کریں؟ شوبی مذاق اڑاتا، زوبی چڑ جاتی۔ یہ تو طے تھا کہ ہم تارا آپی سے زیادہ خوش نصیب ہیں۔ اور مومانی جو اماں سے کہتی تھی، اس کا نام بدل دو، جب تم نغمی کہہ کر بلاتی ہو تو لگتا ہے غمی کہہ رہی ہو۔ پتہ نہیں کیسے نصیب ہوں اس کے۔ اب مومانی ہمیں خوش و خرم دیکھ کر دیدے پھاڑنے لگتی تھی۔ لڑکیاں بھی کتنی پاگل ہوتی ہیں، ذرا سی خوشی مل جائے بس ساری کائنات پر اپنا حق جتانے لگتی ہیں، خواب دیکھتی ہیں اور روشن مستقبل کے منصوبے بناتی ہیں۔ ہم نے تو دن دہاڑے رنگین رنگین، حسین، دل نشین، بلکہ آتشین رقصاں رقصاں خواب دیکھنے اور منصوبے بنانے شروع کر دیے۔ گھر والے بھی ہم سے کچھ لا تعلق سے تھے، اور یہ بہتر ہی ہوا کہ انہیں ہماری پرواہ نہ رہی۔ اب ہم خوب دیکھیں، ناچیں، گائیں، سوچوں میں گم رہیں۔ سالن جلتا ہے تو جلا کرے، یہ بھی خوب تھا۔ شادی ہماری تھی اور گھر کے تمام کام بھی ہمارے سپرد، کہ بھئی زوبی تو درزیوں کے اور دکانوں کے چکر کاٹ رہی ہے، تارا آپی کھانا پکانے والے باورچیوں کو شہر بھر میں کھنگالتی پھر رہی ہیں جو کم سے کم ریٹ دے، ابا قاضی کے گھر اور دفتر کے چکر لگا رہے ہیں، اماں مسلسل روٹھے رشتہ داروں کو منانے کی رسم ادا کرنے میں لگی ہوئی ہیں۔ ہم ہی فالتو تھے، گھر صاف کریں، کھانا پکائیں، جلائیں۔ مومانی روز اپنی بیٹیوں کو لے کر آ جاتی جو ڈھولک لے کر حلق پھاڑا کرتی۔ ان کی خاطر تواضع نہ کرو تو منہ پھلا لیں گی، جیسے ہم پر احسان کر رہی ہوں۔ جب شادی میں چند دن رہ گئے تو خود ہی بے حیا بن کر اماں سے کہا، اماں اب تو کوئی باورچی رکھ لیں، 2 دن تو ہمیں آرام کرنے دیں۔ ابٹن کی خوشبو میں لہسن پیاز کی بو خلط ملط ہو کر سڑے کیچڑ جیسی کائی زدہ سی بدبو آنے لگی ہے جسم میں، تھکن ہو جاتی ہے روٹیاں تھوک تھوک کر۔ آنے دو اپنی سسرال جا کر آرام کرنا، اب وہاں خانسامہ ہے، کچھ نہیں کرنا پڑے گا۔ غصہ تو بہت آیا، مگر من پسند بر کے جڑنے کی مسرت بے پناہ تھی۔ لوگ کنجوس کہیں کے۔ زوبی بازار سے آتے ہی بگڑنے لگی۔ ولیمے کے لیے نکلی بروکیٹ کا سوٹ بنایا ہے انہوں نے، ملی تھی تمہاری نند فرادبا۔ زوبی بہت خفا تھی۔ نکلی بروکیٹ کا شلوار سوٹ کبھی نہیں پہنوں گی، جہیز کا پٹا پٹی کا غرارہ پہن لوں گی، ہے نا؟ کیوں تارا آپی، وہ اچھا ہے نا؟ فضول بکواس مت کرو، جو وہ کہیں وہی پہننا، چاہے ٹاٹ کا سوٹ ہو۔ چونکہ وہ کافی ٹھیک ٹھاک لوگ تھے اس لیے ٹاٹ کے سوٹ کی توقع نہ تھی، مگر نکلی بروکیٹ کی بھی توقع نہ تھی۔ سارے فیصلے خود ہی مت کر لیا کرنا، اچھا؟ ہر کام ساس سے پوچھ کر کرنا، وہاں تمہاری مرضی نہیں چلے گی۔ تارا آپی سنجیدہ تھی۔ اماں سمجھانے سے آئیں تو کچھ پریشان تھی۔ دل دھک سے ہو گیا ہمارا۔ انہوں نے اشارے سے ہمیں پاس بلایا، کمرے میں لے گئی، ماتھا ٹھنکا ہمارا، وہ بھی پاس بٹھا کر چپکے چپکے بولی، ان سے پکی والی، سمجھی تو بے وقوف ہے اس لیے سمجھا رہی ہوں۔ پہلی بار ہمیں بے وقوف کا خطاب ملا اماں کی جانب سے۔ اماں اور ساس سے بنا کر رکھنے کی تاکید کریں، انہونی تھی۔ تارا آپی کو تو بالکل برعکس نصیحتیں کی تھی۔ مجھے لگتا ہے شیراز ماں کا فرما بردار ہے اور کچھ ضدی بھی ہے۔
उससे कुछ मनवाने के लिए उसकी माँ की हमायत हासिल करना होगी। बड़ा सख्त है। और तू है पगली, बेटा परेशानी की बात तो नहीं है, दुनिया में सब तरह के लोग होते हैं। वो भी अक्खल खरा कुछ अक्खड़ और बदमिजाज है। बदमिजाज? हम चीखे। चुप बेवकूफ। अम्मा ने घुरका। जैसे फूलों के साथ कांटे भी होते हैं, चुप जाते हैं। मगर जरा सी एहतियात कर लो तो तकलीफ से बचा जा सकता है। इतनी सी बात है। दिल में धकड़ पकड़ होने लगी। पता नहीं क्या देख सुनकर आई हैं। उधर शोभी मुसलसल खफा कि उधर से नितने शराइत लगाई जा रही हैं। कंजूस झींगर चूस, फजूल खर्ची नहीं होगी, रस्में हरगिज नहीं, सादगी से शादी हो, वगैरह। ये लोग कितने ठुस और फजूल हैं, वगैरह। हुमा अलग कान खा रही थी कि तेरी किस्मत फूट रही है। कुछ सोच ले अभी से। ये लोग काबिल एतबार नहीं लगते। अभी शादी हुई नहीं और हुक्मनामे जारी करने लगे। अभी वक्त है, शादी से इनकार कर दे। मैं हाजिर हूँ कुर्बानी देने के लिए। अरे दोस्त पर जान कुर्बान करना कौन सी मुश्किल है। मगर हुमा, मुझे लगता है कि शिराज बहुत मजबूत किरदार के हैं, मेरे साथ ठीक रहेंगे। बस जाहिर लड़कियों की तरह खुशफहमी का शिकार हो रही है। उनके अंदाज नहीं देखती, अकड़े जा रहे हैं, ईंठे जाते हैं। तो किस चीज़ में कम है उनसे? हाँ ये तो है, मगर हुमा, अभी से कोई राय कायम करना अभी दुरुस्त नहीं। बाद में। बाद में? वो चिल्लाई। जब वो तेरा क्रियाक्रम कर देंगे फिर क्या कर लेगी? तो पहले से मैदान जंग तैयार करना भी तो मुनासिब नहीं। और फिर मुझे तो उनसे मोहब्बत हो गई है। अच्छा। वो तअज्जुब से बोली। तो फिर ऐसा करना कि उन्हें आजमाना। देखें तो कितने कदरदान हैं और कितना मजबूत किरदार है उनका। शक्ल से तो छिछोरे लगते हैं। हरगिज नहीं। शक्ल से बस बुद्धू लगते थे, मगर थे नहीं। शोभी ने कहा था। देखने में सीधे हैं मगर हैं खासे टेढ़े। पता नहीं अम्मा को हमारी शादी की क्या जल्दी थी। अनाबी रंग के कपड़ों में खुद को चुभद महसूस करते हुए हम उदास हो गए। ये कोई दुल्हन के पहले पहले निकाह का रंग हो सकता है। मगर तारा आपी मुसलसल हमारा घुटना दबा दबा कर हमें इजहार ख्याल से बाज रखने की कोशिश कर रही थी। तारा आपी तो ससुराल से मरूब थी, अपनी भी हमारी भी। रुखसती के वक्त अम्मा जाने कहाँ थी। अब्बा ने दूर से ही इशारा किया कि बैठो, बिस्मिल्लाह करो। अपनी सास के जेरे साया सजी हुई गाड़ी में बैठ गए। दुल्हन को किस कदर जल्दी है रुखसत होने की। माँ से मिले बगैर गाड़ी में आ गई। किसी बदतमीज ने तंज किया। ससुराल में खासा पुरतपाक खैर मकदम हुआ। अपनी अहमियत पर दिल फूल कर गुब्बारा होने लगा। शिराज को दूल्हा के रूप में पहली बार देखा। सफेद बुराक लिबास में बहुत पुरवकार लग रहे थे। मोतिया और गुलाब का सेहरा उनके कंधे पर लटक रहा था और वो पाकीज़गी का नमूना बने फिर रहे थे। हमारा दिल उनके वजीहा सिरापे के आगे झुक गया। खुद उनकी नज़रों में हमारे लिए सिताइश थी। जब भी हमारी समत नजर उठती मुस्कुरा देते। तन्हाई में खुशी के इजहार में हमने कोई हर्ज समझा न रियायत की। उन पर उल्टा असर हुआ। वो हमारी जुर्रत को बेबाकी और बेशर्मी समझ बैठे। अब पछताए क्या होवत। हर चंद अपनी शर्मो हया की मिसालें दी, ये दूसरी गलती थी। दुल्हा मियाँ तन गए। ये दुल्हन उनके म्यार की नहीं। बोलती है, जवाब देती है और बेबाक है, वगैरह वगैरह। मैंने तो सिर्फ तुम्हारे घर की सादगी और तुम्हारी वालदा की इंकिसारी को पसंद किया था। अम्मी तो मर्दम शनास हैं। उन्हें वो खूबियां नजर आईं जो कि मौजूद नहीं। आखिर क्यों? वो दांत पीस रहे थे, होंठ काट रहे थे। पता नहीं, सादगी से जवाब दिया। खफगी के इजहार के लिए दूसरी कुर्सी पर जा बैठे, मुंह फुला लिया। हमें हंसी आ गई। फुटबॉल लग रहे थे। उस पर मजीद मुश्तल हुए। कुछ देर बिल्कुल खामोशी रही। फिर उनके फुटबॉल की हवा निकलने लगी। चेहरा मुबारक एतदाल पर आया। रफ़ा शर के लिए मुस्कुराए थे। हमने शर्माने में आफियत जानी। ये एक मामूली सा तोहफा है। यूं तो तुम्हारे पास जेवरात की कमी नहीं, मगर मैंने बड़े शौक से तुम्हारे लिए लिया है। पहली शॉपिंग। वो चांदी का एक कंगन पेश करके मुस्कुराए। कंगन पर कुछ पत्थर जड़े हुए थे। यकीनन कीमती होंगे। हम पत्थरों की इकसाम से नाबल्द, कीमत से नावाकिफ। कितने का है? आदत से मजबूर। इस सवाल पर सबसे डांट खाई थी। ज़ूबी तक से। मगर आदत, मालूमात हासिल करने का शौक महंगा पड़ा। बाकायदा नाराज हो गए। चिढ़कर बोले, सस्ता ही है। कंजूस। ख्याल तो दिल में आया था, पता नहीं जुबान से कैसे फिसल गया। दरअसल ज़ूबी और शोबी के मुंह से इतनी बार सुना था कि ओहो हो, अब तो खैरियत खतरे में नजर आई। लाख यकीन दिला रहे हैं कि सच्ची भई भोले से अदा हुआ है। चमड़े की जुबान फिसल गई थी। मगर हाय जूद रंजी, एक ही रट। तुमको ना मेरी इज्जत का ख्याल है ना मेरे खलूस की कदर। लगता है गलत तवक्कुआत वाबस्ता कर ली हैं। मैं एक अमली इंसान हूँ, मेहनत करके रोजी कमाता हूँ, कनात की जिंदगी बसर करता हूँ। तुम बहुत जल्दबाज हो, जो मेरी फितरत के बरक्स है। लगता है मेरी पुरसुकून जिंदगी के दिन गए। अरे, घंटा भर में ही इतने यकीन से अंदाजे लगा लिए। ये जल्दबाजी नहीं थी क्या? अगर मालूम होता कि छोटी सी हमाकत का इतना बुरा अंजाम होगा तो कमबख्त जुबान को सी लेते। अब लाख मुआफ़ी मांग रहे हैं, मगर उस शख्स पर ज़रा जो असर हो।
ٹھیک ہے، کچھ دن اور دیکھ لیتے ہیں۔ تمہیں مجھ میں کوئی خوبی نظر آئے تو بتا دینا، ورنہ بہت سے راستے ہیں۔ اب آپ جلد بازی سے کام لے رہے ہیں، میں بہت سوچ سمجھ کر بات کرتا ہوں۔ تمہارے رویے نے مجھے خبردار کر دیا ہے، انتظار بھی کر سکتا ہوں، اور اتنی قوت برداشت بھی ہے کہ آپ کی جانب سے کسی بھی فیصلے کو قبول کر لوں۔ جو انتظار کرتا ہے وہ جلد باز نہیں ہوتا محترمہ۔ اب آنکھیں نہ پھاڑو، کوفت ہو رہی ہے مجھے۔ روکھا لہجہ تھا، آنسو بہانا بھی بیکار ہوتا۔ وہ ملائم جذبات سے ناآشنا انا کا ایک پہاڑ تھا جسے گرانا ناممکن اور جس کو سر کرنا کمال کے درجے تک پہنچنا تھا۔ کاش کوئی کمال ہم کر سکتے۔ سارے حوصلے پست اور امنگیں سرنگوں ہو گئیں۔ آزمانے کی نوبت ہی نہیں آئی۔ وہ خود آزمائش کی چٹان کھڑی کر کے بے نیاز ہو گئے۔ دوپٹہ منہ میں ٹھونس کر ابلتی سسکیوں کو روکا اور پھر نیند کی دیوی کی مہربان آغوش میں گم ہو گئے۔ نیند تو ہماری کمزوری تھی، اور بھی بہت سی کمزوریاں تھیں جن سے پیش پانا ممکن نہ تھا۔ نیند مگر سب سے زیادہ ظالم تھی۔ صبح بے چینی سے اٹھ بیٹھے، صاحب بہادر کو صوفے پر تیار بیٹھا پا کر سرپٹا گئے۔ آپ اتنی صبح اٹھ جاتے ہیں؟ صلح کے لیے پہل کرنے والا جنتی ہوتا ہے۔ ہم جنت میں اپنی سیٹ پکی کرنے کے لالچ میں آ گئے۔ اٹھتا تو تب اگر سویا ہوتا۔ وہی روکھا سوکھا لہجہ۔ البتہ آپ ماشاءاللہ چین کی نیند سوتی ہیں۔ امی آئیں تو انہیں بتا دیں میں آفس جا رہا ہوں۔ فجر کے وقت نہ جانے کون سا آفس ہوتا ہے، دل جلانے سے بہتر نیند کی وادی میں گم ہو جانا تھا۔ دوبارہ آنکھ کھولی تو خوب روشنی ہو چکی تھی، اور حیرت انگیز منظر سامنے تھا۔ سوٹ بوٹ میں کسے کسائے صاحب اخبار ہاتھ میں لیے صوفے پر بے خبر سوئے ہوئے تھے۔ رات بھی وہ اسی صوفے پر لیٹے تھے۔ بقول ان کے سوئے نہ تھے، شاید اسی لیے اب نیند پوری کر رہے تھے۔ شام کو ولیمے کی تقریب بھی خاصی پرہنگام تھی۔ اماں ابا کے سوا سب آئے تھے۔ رات کو تارا آپی نے ہمیں اپنے ساتھ لے جانے کی اجازت مانگی تو امی جان نے بخوشی دے دی۔ شیراز نے معذرت کر لی۔ زوبی خاصی پرجوش تھی۔ وہ شیراز سے بار بار اصرار کر رہی تھی۔ آخر کار انہیں پھر کسی دن آنے کا وعدہ کرنا پڑا۔ صرف ایک رات اور ایک دن سسرال میں گزار کر اپنے پرانے گھر آ کر میکے کی قدر معلوم ہوئی۔ اچھا تو یہ ہوتا ہے میکہ، اپنا اپنا بے حد پیارا، جہاں چاہو بیٹھو لیٹو چیخو پکارو، گاؤ ناچو، کھاؤ پیو اور سو جاؤ، چین کی نیند۔ اماں ابا سے یوں بے قراری سے ملے جیسے برسوں جدا رہنے کے بعد ملاقات ہوئی ہے۔ اپنے کمرے میں گھس کر دوپٹہ دور پھینکا اور بستر پر دھڑام سے گر کر زوبی سے کہا، ہائے زوبی، اپنا وہ کالا کاٹن کا سوٹ دینا رات کو پہننے کے لیے۔ دراصل اس سوٹ پر عرصے سے نظر تھی، مگر زوبی چھپا کر رکھتی تھی۔ واہ، میں اپنا نیا سوٹ رات کو پہننے کے لیے کیوں دوں؟ بہت محتاط تھی زوبی۔ اچھا بھئی، وہ میں دن کو بھی تو پہنے رہوں گی نا۔ دن کو کیا تم سسرال نہیں جاؤ گی؟ زوبی کو شاید ہمارا میکے میں رہنا پسند نہ تھا۔ اوہو، میں مسز بخاری سے پوچھنا بھول گئی کہ وہ کب لینے آئیں گی، تارا آپی نے کہا۔ جی چاہا کہہ دیں کہ کوئی لینے نہیں آئے گا۔ رات کو تارا آپی اپنے گھر نہیں گئی تھی۔ زوبی کے پلنگ پر وہ تھی۔ زوبی نیچے فرش پر سو رہی تھی۔ بستر پر لیٹتے ہی دل ایک دم اداس ہو گیا۔ رات کی یاد آ گئی۔ گزری ہوئی رات عجیب تھی۔ توقع کے خلاف غلطی کس کی تھی؟ زیادتی کس جانب سے ہوئی؟ اپنا قصور تو یوں بھی کسی کو نظر نہیں آتا، اور چھوٹی موٹی غلطی تو قابل معافی ہوتی ہے، مگر شیراز معاف کرنے میں اتنے بخیل ہوں گے یہ امید نہ تھی۔ شکر ہے نغمی، تیری شادی بہت اچھی جگہ ہو گئی، تارا آپی نے اچانک مخاطب ہو کر کہا۔ شیراز بھی بہت پیارا ہے، اور اماں کی فکر تو آدھی رہ گئی۔ آدھی؟ ہاں، اب آدھی فکر یہ ہے کہ پتہ نہیں ان کی لاڈلی آئندہ کیا گل کھلائے گی۔ آپی، زوبی نیچے لیٹے لیٹے بول پڑی، منجو کو بتا دیں گل کھلنا کیا ہوتا ہے، اور گل کھلانا مختلف چیز ہے، فرق بھی تو بتا دینا۔ شاید وہ مسکرائی بھی ہوگی۔ میری نغمی اتنی بے وقوف بھی نہیں، آپی ہنس کر بولی۔ آپی، کیا فرد بھائی بھی آپ کو تڑی دیا کرتے ہیں، یعنی روب جماتے ہیں؟ ہم نے پوچھا۔ جو روب حسن میں مبتلا ہو وہ کیا تڑی دے سکتا ہے؟ زوبی پھر بولی۔ زوبی، بری بات، بڑوں کے درمیان بچے نہیں بولا کرتے، آپی نے ڈانٹا۔ مقابلہ کروا لیں، منجو کسی طرح بھی مجھ سے بڑی نہیں، نہ شکل نہ قد نہ عقل۔ وہ ہنسی۔ زوبی کی بڑائی کے ہم متعارف تھے، اس کی شکل پر پکا پن تھا، قد میں وہ ہم سے نکلتی ہوئی، اور عقل میں اسے دادی بننے کا شوق تھا، نصیحتیں فرمانے کی عادت تھی۔ آپی، لگتا ہے کہ میری تو وہاں کوئی خاص پوزیشن نہیں ہوگی، وہ لوگ دوسروں کی اتنی زیادہ پرواہ نہیں کرتے، اپنی انا کی حفاظت کرتے ہیں، اور شاید مغرور بھی ہیں۔ چھٹی ہوئی، کوئی گل کھلا آئی ہیں مصوفہ، نیچے سے دبی دبی آواز آئی۔ ایک دن میں کسی کے بارے میں رائے قائم کرنا مشکل ہوتا ہے، آپی نے سمجھایا، اور یہ جو شوہر ہوتے ہیں نا، ان کو سمجھنے اور جاننے کے لیے تو سالوں کی مدت چاہیے۔
مگر فرحت بھائی تو اب تک واری صدقے جاتے ہیں آپ پر۔ ہاں، اگر میں بھی جان نچھاور نہ کروں تو معاملہ کیسا ہو؟ یاد رکھنا نغمی، مرد ہم سے بہت دور ہوتا ہے۔ اس تک رسائی پانا اپنی انا، غرور اور فخر و ناز کے قتل کے بعد ہی ممکن ہے، اور زبان کو لگام بھی دے کر رکھنا۔ یہ بھی بتا دیں، نیچے سے دادی اماں والی آواز آئی۔ مگر آپی، فرد بھائی تو ان کا ذکر چھوڑو، وہ اگر شیراز کے عشر اشیر بھی ہوتے تو بیوی کو لونڈی بلکہ زر خرید لونڈی ہی سمجھتے۔ ایک دوسرے کو سمجھنے جاننے کے لیے دونوں فریق قربانی دے تو ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے۔ زبان بھی بند رکھنا ضروری ہے۔ اس بار آواز کچھ بلند تھی۔ یوں تو ہر مرد کی عادت اور مزاج مختلف ہوتے ہیں، مگر مردانگی کی شان کا غرور سب میں یکساں ہوتا ہے۔ اس غرور کو ٹھیس پہنچانے یا للکارنے کی غلطی نہ کرنا کبھی۔ اس حد تک کا انجام بہت خراب ہوتا ہے۔ اور کبھی کسی دوسرے مرد سے شوہر کا موازنہ نہ کر بیٹھنا، خواہ وہ باپ ہو، بھائی یا بہنوئی ہو۔ مرد بس یہی سن کر خوش ہوتا ہے کہ وہ سب سے بہتر، سب سے برتر ہے۔ یہی اعتراف اسے خوش اور مطمئن رکھتا ہے۔ وہ سیاہ فام بھدے جسم والے فرحت بھائی برتر کیسے اور بہتر کیوں کر ہو سکتے ہیں؟ شاید آپ ہی جیسی نیک نفس اور کمزور عورتیں ہی مردوں کے تفاخر کو بڑھاوے دے دے کر انہیں طلسماتی اور ماورائی مخلوق بنانے کا باعث بنی ہیں، ورنہ فرق آخر کہاں ہے؟ کیا ہے؟ مضبوط اور توانا جسم تو خدا کی دین ہے، مردوں کا خود کا کمال نہیں۔ باقی تو عورت کے کمالات کے آگے کمزور ہی نظر آتا ہے، نہ قوت برداشت، نہ تحمل، نہ ہی ہر حال میں درگزر کرنے والی صلاحیت۔ اماں کی مثال سامنے تھی، کیسے ابا کی کم آمدنی میں خوش اسلوبی سے گزارا کرتی رہیں۔ خاندان کے سب لوگ خوشحال تھے، مگر ہم بھی ان سے کچھ کم نظر نہ آتے۔ اماں نے ہم بھائی بہنوں کی خوش لباسی کے لیے کیا کیا جتن نہ کیے تھے۔ پرانے کو نیا بنانے میں انہیں کمال حاصل تھا۔ ہر وقت کسی نہ کسی کے لباس کی درستگی میں دماغ اور ہاتھ تھکایا کرتی، اور جب ابا کی بے روزگاری شروع ہوئی تب اپنی ہڈیاں گھس گھس کر جانے کیا کیا کرتی رہتی تھی۔ رات گئے تک سلائیاں، دن میں سویٹر بنتی، رضائیوں کے ڈورے اور ہم بہنوں کو رگڑ مانج کر حسب سابق نظر آتے رہنے کی کوشش۔ اماں بہت پرعزم خاتون کے روپ میں نظر آئیں۔ ابا کی عزت و شان میں کمی نہ ہو، بس ایک یہی نظریہ تھا عزیز رشتہ داروں میں کسی سے کم نظر نہ آئے، اس کے لیے رات دن محنت کرتی تھی۔ ابا تو مایوس اور لاچار سے گھر میں بیٹھے رہتے۔ اماں ہی نے لوگوں سے مل کر ابا کو ایک نئی ملازمت دلوانے میں کامیابی حاصل کی تھی۔ وہ ہمیشہ پر امید رہتی اور ابا کو بھی حوصلہ دیا کرتی۔ اگلے دن فرحت بھائی تارا آپی کو لے گئے۔ ہمیں کون لے جاتا؟ کوئی وہاں سے آیا ہی نہیں۔ 2 دن مشکل سے بسر ہوئے، مشکل سے یوں کہ زوبی نے ناک میں دم کر دیا تھا کہ شیراز کو فون کرو۔ اب یہ بھی ہماری کوتاہی تھی کہ ان کا فون نمبر معلوم نہ تھا۔ دوسری یہ کہ زوبی کا سوٹ پہن کر ہم نے کئی جگہ دھبے ڈال دیے تھے۔ ہمارے پرانے کپڑے اماں نے گٹھڑی باندھ کر 2 چھتی میں ڈلوا دیے تھے کسی مستحق کو دینے کے لیے، اور بقول زوبی، منجو کے کوئی کپڑے اس قابل نہیں کہ انہیں درستی کے بغیر پہنا جائے، ان کی تو صافیاں جھاڑن بن سکتے ہیں۔ اماں کے گھر آئے تیسری رات تھی۔ نیند کی تو ہماری تھی ہی، تکیے پر سر رکھنے کی دیر تھی کہ نیند آرام سے آنکھوں میں قبضہ جما لیتی۔ اچانک طوفان سا آ گیا، بلکہ زلزلہ تھا کہ ہر چیز زمین آسمان جھٹکے مارنے لگی۔ چیخ مار کر اٹھے تو دیکھا زوبی تھی جو جگانے کا فرض ادا کر رہی تھی۔ اٹھو منجو، شیراز بھائی آئے ہیں۔ کون راز؟ کیسا راز؟ میرا کوئی راز نہیں۔ اف و زوبی، سونے دو نا۔ کیا میٹھی نیند تھی۔ ہوش میں آؤ منجو، شیراز بھائی تمہیں لینے کے لیے آئے ہیں۔ ان سے کہنا کہ صبح آئیں، بڑی سخت نیند آ رہی ہے، آدھی رات ہو گئی ہے۔ مگر زوبی بھلا سننے والی تھی، جلاہٹ میں نیند حرام کر دی وغیرہ کہتے ہوئے اٹھے۔ منجو، میرا سوٹ بغیر دھوئے بھیج دینا۔ اس نے یاد دہانی کروائی۔ غنودگی میں ہی سفر طے ہوا۔ گھر پہنچے تو وہاں تو جیسے دن نکلا ہوا تھا۔ زیبا، دیبا اور فراز لطیفوں کی محفل سجائے ہوئے تھے۔ امی جان بھی براجمان تھیں۔ معلوم ہوا ان کی طبیعت ناساز ہے۔ امی، آپ کی طبیعت خراب تھی تو مجھے بلوا لیتی نا، ہم نے بڑی سعادت مندی سے کہا۔ امی خوش ہو کر شیراز کو دیکھنے لگیں۔ سنیے سنیے بھابھی، بھائی میاں، اب لطیفے کی باری میری ہے، فراز نے متوجہ کیا۔ ایک انگریز نے پاکستانی لڑکی سے شادی کر لی اور اردو سیکھنے لگا۔ وہ ہر لفظ کے معنی پوچھا کرتا تھا۔ ایک دن اس کی بیوی نوکر پر خفا ہو رہی تھی۔ غصے میں اس نے نوکر کو ریچھ کی اولاد کہا۔ انگریز نے ریچھ کی اولاد کا مطلب پوچھا۔ بیوی چڑی ہوئی تھی، بولی، اس کا مطلب ہے تندرست، موٹا تازہ۔ اس کے اگلے دن وہ دودھ لانے والی عورت پر برس پڑی اور بولی، الو کی پٹھی، پانی ملاتی ہے دودھ میں۔ انگریز نے فوراً الو کی پٹھی کے معنی پوچھے۔ بیوی بھنا کر بولی، الو کی پٹھی دبلی پتلی عورت کو کہتے ہیں۔ اتفاق سے انگریز کی ساس بیمار ہو گئی۔
انگریز عیادت کو گیا، اردو کی مہارت کے جوہر دکھانے کے شوق میں بولا، پہلے تو آپ ریچھ کی اولاد تھیں مگر اب الو کی پٹھی ہو گئی ہیں۔ سب ہنسنے لگے۔ اب بھابھی کی باری ہے، دیبا نے کہا۔ لاکھ یاد کیا کوئی لطیفہ یاد نہ آیا، آخر ایک اخبار کا لطیفہ یاد آیا جو بچوں کے صفحے میں پڑا تھا۔ ٹرین میں ٹکٹ چیک کر آیا اور ٹکٹ مانگنے لگا۔ ایک بے ٹکٹ مسافر نے جھٹ نماز کی نیت باندھ دی۔ جب بھی آتا یہ حضرت نئی نماز شروع کر دیتے۔ چیکر چھپ کر انتظار کرنے لگا۔ جب ان صاحب نے سلام پھیرا، چیکر نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ ابھی وہ منہ سے کچھ بولا نہ تھا کہ وہ صاحب ہاتھ اٹھا کر بولے، نیت کرتا ہوں 1000 رکعت کی، اللہ اکبر۔ بھائی میاں پر چسپا ہو گیا یہ لطیفہ، فراز نے کہا۔ ہاں ہاں بھائی میاں ہی تو کرتے ہیں، زیبا بولی۔ جب کہیں جانا نہ چاہیں اور ہم سب تیار کھڑے ہوں، یہ نماز شروع کر دیتے ہیں۔ یا کوئی ایسا ملنے والا آ جائے جسے ٹالنا مقصود ہو، تب بھی ان کی نماز طویل ہو جاتی ہے۔ شراز کھڑے ہو گئے اور بھنا کر اوپر چلے گئے۔ تم لوگوں نے میرے بیٹے کو ناراض کر دیا، امی جان نے متانت سے کہا۔ جھوٹ تو نہیں تھا امی، خفا ہونے کی تو بات نہیں ہے، زیبا بولی۔ اور لطیفہ تو بھابھی نے سنایا تھا۔ دیبا فوراً بریالزماں ہو گئی۔ شیراز ساری دنیا سے خفا نظر آئے، سب سے زیادہ ہم سے۔ رات کو حالات سخت کشیدہ ہو گئے۔ انہوں نے بدتمیزی شروع کی، ہم نے لڑائی اور زبان چلائی۔ اکیلی لڑکی دیکھ کر چھیڑتے ہیں، کمزور نہ سمجھے۔ شرم نہیں آتی آپ کو؟ اتنے معزز خاندان کے ہو کر یہ حرکتیں؟ آپ نے ہمیں سمجھا کیا ہے؟ حد ہو گئی، جائیں آپ کہیں اور جا کر سوئیں۔ بڑا غصہ تھا ان پر۔ یہ میرا کمرہ ہے اور میں ہی سوؤں گا یہاں۔ وہ ہتھے سے اکھڑ گئے۔ تم ہی اپنا کوئی انتظام کر لو، آپ کو تو پورا گھر ہے، کہیں بھی جا کر سو سکتے ہیں، ہمارا تو بس یہی کمرہ ہے۔ جہیز میں نہیں لائی تھی اسے، کمرہ میرا ہے، میرا رہے گا، نوٹ کر لو۔ وہ لال پیلے ہو رہے تھے۔ کیا جہیز کا تانا؟ ہمارے بدن میں آگ بھر گئی، خود ہی منع کیا تھا کہ جہیز نہ دیں، اور اب اور بس نہ چلا تو تکیہ اٹھا کر دے مرا۔ وہ غصے میں آگے بڑھے تو منہ نوچ لیا۔ لالچی، دولت کے پجاری، کسی امیر لڑکی سے شادی کر لی ہوتی تو جہیز سے گھر بھر جاتا۔ خاموش رہو، وہ چنگھاڑنے لگے۔ اور دفع ہو جاؤ یہاں سے، بدتمیز۔ ایسی لال آنکھیں، خوف کے مارے آنکھیں بند کر لیں۔ زندگی بھی کیسی جفا کش ہے، نہ جانے کس کس قصور کی سزا مل رہی تھی، کیسا شوہر نصیب ہوا تھا۔ گھراتا دھمکاتا، پرنسپل کے الفاظ یاد کر کے خود پر غصہ آنے لگا۔ یہ تھا شین کے نام کا بندہ، آئیڈیلزم کا بت چکنا چور ہوتا نظر آیا۔ تکیہ اٹھا کر نیچے آئے، اب ساس سے دوستی کی بنیاد رکھنی ہے۔ امی کے گلے سے چمڑ کر پہلے خوب روئے، پھر شکایت کی کہ وہ جہیز کی کمی کا تانا دیتے ہیں۔ انہیں یقین نہ آیا، مگر ہمارے گرم گرم آنسوؤں نے کافی متاثر کیا۔ امی، ابھی بلا کر ڈانٹیے، مجھے انہوں نے خود کمرے سے نکالا ہے۔ ابھی نہیں بیٹا، ابھی تو غصے میں ہوگا، صبح تک اسے غور کرنے کا موقع ملنا چاہیے۔ صبح تک تو وہ 1000 بہانے تراش لیں گے۔ مجھے اب بھی یقین نہیں کہ اس نے جہیز کی بات کی ہوگی۔ بہت کشادہ دل اور نیک نفس ہے میرا بیٹا، مضبوط کردار کا، ایسی اوچھی بات نہیں کر سکتا۔ صبح دیکھیں گے۔ ان کو نیند آ رہی تھی اور بیٹے کی نیکی پر بھی یقین تھا، وہ سو گئیں۔ اور یہاں یہ حال کہ نیند کا دور دور پتہ نہیں، ان کے بیٹے کی نیکی پر تو کچھ۔ ہمیں بھی یقین آ رہا تھا، تکیہ ہم نے ان کو مارا، منہ بھی ان کا ہم نے نوچا، باتیں الگ سنائیں۔ اور ہاں امی، ہم نے سوتی ہوئی ساس کو جھنجھوڑ ڈالا۔ بہت بدماش قسم کے ہیں آپ کے بیٹے، انہیں نیک نہ سمجھے۔ سچی اکیلی لڑکی دیکھ کر۔ تم سوئی نہیں ابھی؟ ساس نہایت نشیلی آنکھوں سے ہمیں دیکھ رہی تھی۔ ایک بات یاد آ گئی تھی، بتانے کے لیے آپ کو جگا دیا، اور نیند بھی نہیں آ رہی تو چلو شاباش، اپنے کمرے میں جاؤ، اٹھو۔ کمرہ بند کر لیا ہوگا آپ کے بیٹے نے، نہیں کیا ہوگا۔ اور یہ کیا آپ کا بیٹا؟ آپ کے بیٹے اس طرح نہیں کہتے، تمہارا بھی کوئی رشتہ ہے اس سے؟ تو کیا آپ کے سامنے اپنا میاں کہہ سکتے ہیں؟ شرم آتی ہے۔ ہم نے آنچل دانتوں میں دبا لیا، کنکھیوں سے شرما کر انہیں دیکھا۔ اچھا چلو لیٹو، میں جاگ رہی ہوں، مسکراہٹ دبا گئی خاتون۔ ناشتے پر مکالمے کا آغاز ہوا۔ معاملہ کیا ہے بیٹا؟ ابھی شادی کو 4 دن ہوئے ہیں اور تم نے لڑنا جھگڑنا شروع کر دیا۔ میں نے؟ نہایت معصوم کن حیرانی سے بولے، یا آپ کی لاڈلی بہو نے؟ بہو یوں کہا جیسے کتا بھونکنے کی نقل کرتے ہیں۔ اس نے کیا کیا اور تم نے اسے کمرے سے کیوں نکالا؟ نہایت گستاخ اور بدتمیز ہیں، پہلے تہذیب سکھائیے انہیں۔ پہلے؟ واہ رے، جیسے بعد میں تو تمغہ تہذیب و تمدن مل جائے گا۔ بیٹے، دو اجنبی لوگ جب ملتے ہیں ان کے مزاجوں میں تو فرق ہوتا ہے، اختلاف بری چیز نہیں، تحمل برداشت اور رواداری کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرو گے تو ایک دوسرے کو سمجھنے میں مدد ملے گی۔ کچھ تم جھکو، کچھ یہ جھکے گی۔ میں جھکوں ان کے سامنے گرائے، میں دبوں ان سے۔ میں نے تھوک کا فوارہ چھوڑا۔ وہ میز پر چمچہ پھینک کر کھڑے ہوئے، دیکھا آپ نے؟
شہری بیٹے، انا کی دیواریں اتنی اونچی نہ کرو کہ اس کے پار کا سارا منظر اوجھل ہو جائے۔ اتنی چھوٹی چھوٹی باتیں تو نظر انداز کی جا سکتی ہیں۔ آخر 2 دن میں ایسی کیا بات ہوئی؟ انہی سے پوچھیے، کوئی معقول بات کرتی ہی نہیں۔ بہرحال سمجھا دیں، میں بہت برا ہوں۔ سمجھانے کی کیا ضرورت ہے؟ یقین ہے مجھے، مگر دل میں کہہ کر رہ گئے۔ دن بھر امی جان سمجھانے کا فرض ادا کرتی رہیں۔ لبے لباب یہ تھا کہ اگر زیادہ غصہ اور ضد دلائی گئی تو اس پر جنون طاری ہو جاتا ہے، پھر کچھ نظر نہیں آتا اسے۔ نرمی سے بات کی جائے تو سمجھ لیتا ہے، اور یہ کہ بے حد تعاون والا بندہ ہے۔ آہستہ آہستہ سمجھ لے گا تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ رات کو خود کمرے تک چھوڑنے آئیں، موصوف لیمپ جلائے کتاب پڑھ رہے تھے۔ ہمیں دیکھتے ہی کتاب رکھ دی، لیمپ بجھا دیا۔ ہم نے تکیہ زور سے بستر پر پرکھا، اچھل کر بستر پر گرے، دھم سے پھر زور سے کروٹ لی۔ حسب توقع نتیجہ آیا۔ کیا ہے، چین نہیں تم کو؟ کس لیے آ گئی ہو؟ آپ کی امی خود لے کر آئی تھی کمرے تک، ہم نے سادگی سے بتایا۔ اور ہاں، انہوں نے یقین دلایا ہے کہ آپ بہت تعاون کرتے ہیں۔ ہم بھی بس کچھ بدتمیز ہیں، آپ زیادہ خیال نہ کریں، آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اچھا اچھا، سو جاؤ۔ آپ پھر تو ایسی ویسی حرکت نہیں کریں گے؟ وعدہ کریں، میری مرضی کے بغیر، اور ڈانٹیں گے بھی نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، تم بھی درست ہو جاؤ، اپنا دماغ استعمال کر لیا کرو، اور زبان بند۔ اچھا، زبان بھی بند؟ تابے داری، آپ وعدہ کریں کہ تنگ نہیں کریں گے۔ بات یہ ہے کہ آپ تو ہمیں پسند ہیں، مگر آپ کی حرکتیں، مگر آپ مجھے ہرگز پسند نہیں۔ اب خوش ہو؟ اف، کس عذاب سے پالا پڑ گیا۔ وہ بڑبڑاتے رہے، کئی دن منہ پھولا رہا، ہر بات میں طنز جھلاہٹ، اپنی قسمت پر واویلا۔ امی کے رشتے کی خالہ آئی ہوئی تھی، بڑی دلچسپ باتیں کرتی تھی۔ تعریف کرنا تو وہ جانتی نہیں تھی، ہر کسی کے خلاف ہی بولا کرتی تھی۔ ایک روز کھانا کھاتے ہوئے بولی، اے شمی، اپنی بہو کے ہاتھ سے کچھ پکوایا؟ امی کے کچھ کہنے سے پہلے شیراز نے کہا، نانی، آپ کی بہو کلیجہ پکانا خوب جانتی ہے۔ ہیں کیا؟ نانی نے کان پر ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ کلیجہ جلا کر خاک کرنا آتا ہے، دل بھی جلاتی ہیں، اور سب کچھ خاک کرنا آتا ہے۔ چپکے سے کہا، اے شمی، بہو کے ہاتھ کی کلیجی ہمیں بھی کھلواؤ۔ نانی، وہ کھانے کے لائق نہیں ہوتی، جل کر کوئلہ ہو جاتی ہے۔ شیراز بولے، اے ہے، آنچ تیز رکھتی ہوگی۔ ارے بیٹا، دھیمی آنچ پر پکایا کرو، ورنہ ہر کھانا جلانے کی عادت پڑ جائے گی۔ چلو آج ہی نغمی سے کھیر پکوا لیتے ہیں، امی نے کہا۔ چلو آج نغمی سے کھیر جلوا لیتے ہیں، شیراز بڑبڑائے۔ آج نہیں، آج تو جمعرات ہے، جمعرات کو سفید چیز پکانے میں نقصان ہوتا ہے۔ جمعہ تو چھٹی کا دن ہوتا ہے، جمعے کو کھیر پکانا مناسب نہیں، ہم نے ڈالا۔ خالہ امی سے کسی کی برائیاں کر رہی تھی۔ ارے میں تو جانتی ہوں، فاروقہ کے تو لچھن ہی خراب ہیں۔ خالہ، آپ فاروقہ کے لچھن لا دیں، میں ٹھیک کر دوں گی، ہم نے پرخلوص مشورہ دیا۔ ہاں ہاں، ابھی پچھلے دنوں اماں نے ایک گلو بند درست کروایا ہے، بالکل خراب ہو گیا تھا۔ جانتی بھی ہو لچھن کسے کہتے ہیں؟ امی جان مسکرائیں۔ جی کیوں نہیں، ایک زیور ہوتا ہے لچھا، یہ لچھن بھی شاید پیروں کے ہوں گے، دونوں ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں۔ خالہ کے محاوروں کے جواب میں ہمیں بھی یاد آ گیا۔ خالہ گھورنے لگی، پھر امی سے سرگوشی میں بولی، تمہاری بہو بڑی چٹاخ پٹاخ ہے۔ نہیں، وہ تو بھولی بھالی ہے، امی نے حمایت کی۔ دیبا نے چپکے سے ہمیں مشورہ دیا، بھابی، ان نانی کے سامنے زیادہ نہ بولا کریں، فوراً بدنام ہو جائیں گی۔ اچھا ہے، شہرت ہوگی۔ بدنام اگر ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا؟ اب نانی حیران تھی۔ اے ہے، کیسی باولی بہو ملی ہے شمی کو، بدنامی پسند کرتی ہے۔ شیراز نے آتے ہی پوچھا، نانی، کھیر کھا چکے آپ لوگ؟ خالہ نے سڑا سا منہ بنایا، بیٹا تمہاری بیوی پکائے گی تو کھا لیں گے، مگر انہیں تو اب کیا کہوں، وہ ٹال گئیں۔ چلیے کوئی بات نہیں، اب ہم آپ کی بہو کے ہاتھ کی کھیر کھانے آئیں گے۔ کب شادی کر رہی ہیں ماموں کی؟ لو جی، بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ، ہم نے کھٹ سے محاورہ ٹھونک دیا۔ یہ محاورہ اکثر ہمارے جوش و خروش، تیاریوں اور فرمائشوں کے سلسلے میں اماں ہمیں بھی کہتی تھی۔ اب ادھر خالہ نے ٹسر ٹسر رونا شروع کر دیا کہ انہیں بیگانہ سمجھا گیا، ادھر شیراز آتش غضب سے پر جلانے لگے کہ انہیں دیوانہ بنا دیا۔ بد تہذیب، بد اخلاق، منہ پھٹ، سب کچھ کہہ کر دھم دھم زینہ چڑھ کر اوپر چلے گئے۔ کئی دن بول چال بالکل بند رہی۔ زبردست لڑائی کے بعد گھر کی صفائی کا بیڑا اٹھا کر ہم نے رات دن ایک کر دیے، اپنی دھن میں حلیے کی بھی پرواہ نہ تھی۔ غلطی رمضانی کی تھی، جس نے پہلی گھنٹی پر ہی دروازہ چوپٹ کھول دیا۔ لکڑی کی سیڑھی دیوار سے ٹکائے، کمر سے دوپٹہ باندھے، ہم سیڑھی کے اوپر والے ڈنڈے پر براجمان کونوں قدروں کے جالے صاف کر رہے تھے۔ یہ کیا علم تھا کہ شیراز کے ساتھ کوئی مہمان بھی ہوگا۔ شیراز نے اندر آ کر ہماری پوزیشن ملاحظہ کی، شدید غیظ و غضب چہرے پر زلزلے پیدا کر چکا تھا۔ ان کی شعلہ اگلتی آنکھوں سے ڈر کر سیڑھی سے اترنے کی کوشش میں جمپ لگائی تو ہائے عین ان کے بازوؤں میں، جو آنکھوں کے ذریعے ہمیں بھسم کرنے بالکل قریب آ گئے تھے۔ ارے ارے،
करती अम्मी जान और ओहो हो करता फराज हमारी तरफ लपके। और शराज ने एक लम्हा हैरानी से हमारी तरफ देखा, फिर कराहत के आसार नमूदार हुए और मरी हुई छिपकली की तरह उन्होंने हमें जमीन पर उछाल दिया। धड़ से हम जमीन पर, और भटाक करके सर मेज की टांग से टकराया। ओहो हो, तारे नाचते पहली बार देखा। सोने पर सुहागा ये हुआ कि शिराज अपनी हसीन और महजबीन मेहमान को लिविंग रूम में ले गए। यहाँ तो सफाई हो रही है कहकर आंखों में पानी भर गया। न जाने सर की तकलीफ से या दिल की चोट रंग लाई, किस कदर बेदर्दी से जमीन पर पटका था। चंद दिन से बोलचाल बंद थी। उस रात लड़ाई भी सख्त हुई थी। उन्हें एतराज था कि दीवाना उनके लिए क्यों इस्तेमाल हुआ, और इसी जंग के दौरान उन्होंने कसम खाई थी कि वो हमसे उस वक्त तक ना बात करेंगे ना किसी किस्म का ताल्लुक रखेंगे जब तक हम खुद को उनके म्यार के मुताबिक नहीं ढाल लेते। उन्होंने हमारे हाथ से कपड़े भी छीन लिए जो इस्त्री के लिए हमने निकाले थे, और आज अपने मेहमान से तारुफ दरकिनार उचटती नजर तक हमारी चोट पर न डाली। बेदर्द सर को झटकते हुए उठकर दुपट्टा कमर से खोला, अम्मी को इत्मीनान दिलाया कि चोट अब ठीक है। हालांकि सर में दर्द की लहरें पैदा हो रही थी और दिल में जवार भाटा सर उठा रहा था। दिल दिमाग पानीपत का मैदान बन गया था। दिमाग कहता, खामोश रहकर वक्त का इंतजार कर। दिल का तकाजा के संगदिल इंसान से सवाल कर, जमीन पर पटक कर कितने नफलों का सवाब कमाया है। दिमाग कहता, वो रास्ते पर है, कसूरवार तुम खुद हो, ड्रामे करती हो। दिल ने कहा, ड्रामा? वो शख्स ताउन करने पर तैयार नहीं, ख्वामखा जिद बांधी है। जरा थाम लेता तो क्या इज्जत घट जाती। कहते हैं नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मजा तो जब है कि गिरतों को थाम ले साकी। दिमाग कहता, वो मर्द है, अपनी खुददारी और अना की हिफाजत करना जानता है। तू ही जरा सी लचक पैदा कर ले। लिविंग रूम में मेहमान और मेजबान के दरमियान दिलचस्प गुफ्तगू में दखलंदाजी हमने बेवक्त ही की थी। रमजानी चाय ले आया था और मेहमान से माजरत करके उन्हें चाय पेश की और इधर उधर की बातों में उलझा लिया। उनकी पसंद नापसंद के बारे में सवाल किए, अपनी पसंद और आइडियल प्रस्ती के मुतल्लिक बताया, और ये भी कहा कि कभी आइडियलिज्म के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। ये इंसान को मायूसी के सिवा कुछ नहीं देता, रुसवाई भी गले का हार बन जाती है। आपने अपना तारुफ नहीं कराया। मेहमान कुछ चौंक कर बोली, अच्छा, मैं समझी शराज ने बता दिया होगा। बड़े धड़ल्ले से उनका नाम तसर्रुफ में लाए। शराज ने शर्मा हजूरी ही इकरार किया कि ये मेरी वाइफ हैं, हालांकि दांत पीस कर कहा था, अच्छा, वाकई बहुत खूबसूरत हैं आपकी वाइफ, और बातें भी पुरलुत्फ करती हैं, खुश नसीब हैं आप। रुखसत होते वक्त उन्होंने हमें अपने घर आने की दावत दी। उन्हें बाहर पहुंचाकर शराज घर में आए, भिन्नाए हुए बल्कि सुलगते हुए। आते ही अम्मी से फरमाया, अपनी बहू को उठने बैठने और गुफ्तगू करने के ढंग सिखाइए, और किस हुलिये में मेहमान के सामने आना चाहिए ये भी बता दिया करें। बड़ा एहसान होगा मुझ पर। लिबास देखा है आपने, जैसे 4000 साल कबल मसीह की फौजशुदा मम्मी। बोसीदा लिबास में दूर से बदबू आ रही है। मेहमान के पास आने के लिए जब तक मैं ना कहूँ सूरत दिखाने की जरूरत नहीं। अच्छा, तो कमरों के जाले साफ करते वक्त वलीमे का बोरोकेड का सूट पहनना जरूरी है? हमने पूछा। मैंने कह दिया है, मेरे किसी मेहमान के सामने आने की जरूरत नहीं। वाकई आपके कुमारपने का पोल जो खुल जाता है। अम्मी, ये सुन रही हैं आप? ये तमीज है। झिल्ला गए। और वो सलमा तो मुलाजमा समझ रही थी इन्हें। अगला जुमला यूं खुश होकर सरशार होकर कहा जैसे यही उनकी दिली तमन्ना थी, और उसकी गलतफहमी दूर करने की बजाय ले गए वहां से। उफ, क्या सोचती होगी वो मेरे जौक के बारे में। कह तो रही थी आप बहुत खुशनसीब हैं, कुछ खूबसूरत वगैरह भी कहा था। हमने फखरिया कहा। आज एहसास हो रहा है खुश लिबासी और तहजीब ज्यादा जरूरी है। वो मायूस से थे। भाई मियाँ, खूबसूरती खुदा का इनाम और एक इजाफी खूबी होती है, फराज ने दबी जुबान से कहा। तुमसे किसने राय तलब की है? वो झिला गए। मैं देख रहा हूँ इस घर के सब लोग जाहलियत का असर कबूल कर रहे हैं। वो मेज को ठोकर मारकर अंदर घुस गए। भाई मियाँ को गुस्सा आ रहा है, चुप रहना बेहतर है। फराज चुपके से बोला, अगर बात बढ़ गई तो जुनून चढ़ जाएगा, मुझे तो चीर फाड़ देंगे जैसे एक बार बिल्ली की शामत आ गई थी। उसने पंजा मारा, उन्होंने उसे उधेड़ कर रख दिया। अरे छोड़ो, सच कहने में डरना नहीं चाहिए, खाली रोब जमाते हैं। ऐसे अकड़े हुए आदमी का गुस्सा भी नुमाइशी होता है। जरा पानी की बूंद पड़ी नहीं कि सुकड़ गए। भाभी, आप उनसे बहस ना किया करें, पता नहीं क्यों आपका काफी लिहाज कर लेते हैं। बस उन्हें जिद ना दिलाएं, जरा प्यार से बात कर लें तो। क्या कर लेंगे जी, मैं कोई बिल्ली तो नहीं जिसे चीर फाड़ देंगे। फिर भी जरा सा लिहाज आप भी कर लें तो अच्छा होगा। उनका गुस्सा बहुत खतरनाक होता है। तुम लोग काफी नहीं हो उनका लिहाज करने के लिए। हमें भी गुस्सा आ गया। तो गुस्सा सबको आ सकता है। मारे जिद के उस दिन लिबास भी तब्दील नहीं किया, वही 4000 साल कबल मसीह की फौजशुदा मम्मी बने घूमते रहे। उस पर दो दो चोंचे भी होती रहीं। वो तंज करते, जहालत और गंदगी का ढेर कहते, हम भी जवाब में गजल पेश करते। हमारे पास भी अना थी
اور ضد کا جذبہ بھی ہو سکتا تھا۔ اگلے دن فرمایا، انور آ رہا ہے، اس کی مسز بھی ہوں گی، اگر اسی لباس میں دیکھا تو قتل کر دوں گا۔ انور ان کا بہت عزیز دوست تھا، اکثر اس کا ذکر ہوتا تھا۔ سعودی عرب میں ہوتا تھا۔ چونکہ قتل ہونے سے کوئی دلچسپی نہ تھی، لہٰذا مہمان ڈرائنگ روم میں تھے، شیراز اور انور کے کہکہوں کی آواز آ رہی تھی۔ ہم نے بھی چہرے پر خوش مزاجی کی لہر یعنی دلنشیں مسکراہٹ سجائی اور اندر داخل ہو گئے۔ شیراز کے چہرے کے تاثرات بدل گئے، سیاہی سی دوڑ گئی، نہ جانے انہیں نقلی بوروکیٹ پسند نہ تھا یا ہماری صورت۔ ولیمے کا وہ سوٹ ایک بار کے پہننے سے ہی خراب ہو گیا تھا، تار کھچ گئے تھے اور سلوٹیں اتنی گہری تھی کہ استری سے بھی درست نہیں ہوئیں۔ عزیز جان دوست انور بھی ہم سے مل کر خوش نہیں تھے۔ بیگم البتہ چہک رہی تھیں، بہترین خوش رنگ جدید قسم کے لباس میں تھی نا۔ اب ہم اور بیگم انور کہے لگا رہے تھے۔ شیراز اور انور بالکل سنجیدہ تھے۔ رات بستر پر لیٹنے لگے تو وہ جو لیٹے ہوئے تھے یوں اچک کر بیٹھے جیسے سانپ کو غلطی سے چھو لیا ہو۔ یہ جوش غضب میں بولا بھی نہیں جا رہا تھا، انگلی اٹھا کر کانپنے لگے۔ ہم نے تکیے پر سر رکھا اور سکون کے احساس کے ساتھ آنکھیں موند لیں، گو کہ گردن میں بوروکیٹ کے نچے تاج چبھ رہے تھے، مگر ایک ضدی انا پرست با اختیار اور آنکھ کے اشارے کو حکم کا درجہ دینے والا ایک گھر کا سربراہ جوش غضب میں تھر تھر کانپ رہا ہو اور بے بس ہو، کس قدر پرلطف احساس تھا۔ اندر تک آسودگی کی ٹھنڈی لہریں قدم جما رہی تھیں۔ تم میری نرمی کا ناجائز فائدہ اٹھا رہی ہو، جاؤ شرافت سے لباس تبدیل کر کے آؤ۔ واہ کیوں، یہ میری ساس کی پسند کا سوٹ ہے، ولیمے والا۔ بڑے پیار سے ہم نے قمیض پر ہاتھ پھیرا۔ ولیمہ، ان کے منہ سے ایک فنکار کی طرح یہ لفظ نکلا۔ ہم نے ان کی آواز میں اور لہجے میں عجیب سی غراہٹ محسوس کی، مگر دیر ہو چکی تھی اور یوں بھی ایک کمزور توانا لڑکی کو بے بس کرنا کیا مشکل ہے۔ بس جسمانی کمزوری ہی تو عورت کو مرد سے کمتر بناتی ہے۔ شاید ایک با اختیار مرد کو چیلنج کرنا بھی غلطی ہو، یا بے بس بے اختیار کر کے لطف حاصل کرنا ہی غرور کی حد تک پہنچ گیا تھا، اور اسی غرور نے نیچا دکھایا۔ مشہور و معروف جنون نے شیراز کے جسم میں بجلی سی بھر دی۔ نرمی، سختی، ملائمت اور طاقت کا فرق ہی نہ رہا۔ آن واحد میں اپنی پوری طاقت مزاحمت، نوچنے کاٹنے دھکیلنے کے باوجود کچھ پیش نہ گئی، اور وہ ہو گیا جس کی شیراز جیسے اخلاق و تہذیب کے عنبردار سے ذرا بھی توقع نہ کی جا سکتی تھی۔ مردانگی کے دعوے طاقت کے مظاہرے کے آگے جھوٹے پڑ گئے۔ ارے بوروکیٹ اتنا ہی ناپسند تھا تو اسے ہمارے جسم کے ساتھ ہی چیر پھاڑ دیتے، اتنی ذلت، مجبوری اور بے کسی تو محسوس نہ ہوتی۔ ولیمے والا سوٹ ٹکڑے ٹکڑے کر کے فرش پر پھینک دیا تھا۔ ذلت و خواری کے احساس نے ساری حسیات کو برف میں دبا کر رکھ دیا۔ شل جسم، مفلوج سماعت، صرف آنکھیں زندگی کا ثبوت دے رہی تھیں۔ جہاں سمندر امڑ رہا تھا، تذلیل و آدمیت، توہین انسانیت کس رشتے کے حق کے تحت ممکن ہے اور یہ کس حق کا حوالہ دے رہے ہیں؟ دماغ بالکل کام نہیں کر رہا، کوئی شرمندگی نہیں، ندامت، پچھتاوا یا اخلاق کا لفظ، مطمئن، شاداں، فرحاں، آسودہ اور احساس تفاخر سے مالا مال۔ یہ حق نہیں، ظلم ہے، بدعہدی ہے، وعدہ خلافی ہے۔ کس سے اجازت لی تم نے؟ کس نے اجازت دی؟ تارا آپی ہی مجھ سے متفق نہ تھی تو اور کس سے ملالے دل کہتے؟ کتنا عجیب نظریہ ہے تمہارا، وہ حیران ہو گئیں۔ اگر تمہارا آئیڈیلزم کا فلسفہ فیل ہو گیا ہے تو تم سوگ منا سکتی ہو، مگر کسی حق کو اعتراضاً للکارنے کا اختیار نہیں ہے تم کو۔ میں نے تو کبھی ایسی جاہلانہ بات کسی عورت کے منہ سے نہیں سنی کہ وہ شوہر کے حق کے خلاف آواز اٹھائے۔ یہ حق نہیں، اختیار کا استعمال ہوا ہے آپی، میری اجازت کے بغیر، میری خوشنودی حاصل کیے بنا۔ یہ اختیار ظلم اور جبر ہے۔ ہم عورتیں کیڑے مکوڑے تو نہیں۔ جا میری بہن، اپنے گھر جا، بے مانگے اتنا اچھا گھر اور شوہر مل گیا ہے نا۔ ارے فخر کر، شادیانے بجا پگلی، تارا آپی کی آواز بھر آ گئی۔ اب اس گھر میں میرا کیا کام؟ جب تک وہ آ کر معافی نہ مانگے میں ان کی شکل اور گھر کی دہلیز نہیں دیکھوں گی۔ نہ دیکھنا، دہلیز دیکھنا ضروری نہیں، آنکھیں بند کر کے اندر چلی جا۔ مرد معافی نہیں مانگا کرتے، یہ کشکول بھی ہمارے ہاتھوں میں تھما رکھا ہے معاشرے نے۔ میں اس کشکول کو توڑ دوں گی، بس ذرا سی ضد کی یہ سزا دی ہے۔ ہاں ہاں سزا دی ہے، اپنی ملکیت کا غلط استعمال کیا ہے۔ کیا میری انا نہیں، عزت نفس نہیں کچل کر رکھ دیا ہے اس شخص کے حق نے؟ اور تم کہتی ہو یہ ظلم نہیں، ظلم کے خلاف آواز اٹھانی ہمارا بھی حق ہے آپی۔ تو نہیں جانتی پگلی ظلم کیا ہوتا ہے، دنیا دیکھی نہیں ہے تو نے، اب دیکھ لی ہے۔ نہیں یہ دنیا نہیں، آنکھیں کھول کر دیکھ۔ جہاں مرد عورت کو پیر کی جوتی سمجھتے ہیں، پرانی ہو گئی، دل بھر گیا تو اتار کر دوسری نئی لے آئے، ہر روز یہ عورت کی خودداری کو کچلا کرتے ہیں اور کوئی آواز نہیں آتی۔ ہم تو صرف رعایا ہیں، حاکم لوگ جو حکم دے، تعمیل ہمارا فرض ہے۔
आप ही तुम तो अजली बुजदिल और कमजोर हो। पहले माँ बाप से डरती थी, अब शौहर से, बल्कि हर मर्द से। अरे कुछ बोलो, शोर नहीं मचा सकती तो ची चा करो, ख्वामखा माँ बाप को बदनाम करो। ये तरबियत तो मुझे नहीं मिली है। और तुम भी अब जिद छोड़ो, इंसान को अपनी गलती भी मान लेनी चाहिए। अब घर जाओ, देखो फरद को भिनक भी पड़ गई तो मेरा जीना हराम कर देंगे। वैसे ही वो मेरे मैके से खार खाते हैं। जूबी टाइपिंग का कोर्स कर रही है तो नाक उनकी कट रही है। अम्मा बेचारी नए कपड़े पहन लें तो एतराज, अब्बा एक लैंप खरीद लाएं तो फजूल खर्ची का इल्ज़ाम। और तान मुझ पर टूटती है कि मैंने ये शौकीनी सीख ली तो मैके का रास्ता लूं। अपना कसूर ना होते हुए भी गर्दन झुकाकर चलना पड़ता है। आप ही की आंखों में बेकसी की धुंधलाहट थी। नहीं नहीं, मैं इतनी कमज़ोर नहीं, इतनी बेवकूफ़ नहीं। तुम इसलिए कमज़ोर नहीं कि शिराज तुम्हारा लिहाज करता तो है। और सुनो, मुझसे ही क्या, अम्मा अम्मा से भी ये उम्मीद ना रखना कि बिला सबब वो तुम्हें अपने घर में रख लेंगे। पहले शिराज का कसूर बताना होगा, साबित करना होगा। पलके झपक कर सोचा, अच्छा तो फिर हम ओकाड़ा चले जाएं फरीना के पास। वो स्कूल चलाती है, यकीनन हमें वहाँ जॉब मिल जाएगी। किसी का एहसान ना किसी पर बोझ। पागल हो, माँ बाप को रुसवा करोगी। लोग तो औरत की हरकत के साथ ही अंदर की कहानियां खींच लाते हैं, ख्वाह हकीकत कुछ ना हो। बहुत गैर महफूज हैं हम। और याद रखो, शिराज की इज्जत व वकार को ठेस पहुंची तो जीना हराम हो जाएगा। तुम अब उसकी, उसके घर की और ख़ानदान की इज्जत हो। और मर्द बहुत नाजुक मिजाज होते हैं, इस मामले में उसे सज़ा नहीं दे सकोगी तुम। बड़ी इज्जत अफजाई फरमाई है उन्होंने, अपनी इज्जत की। सज़ा देनी होती तो वाकई चेहरा गुम न कर लेते किसी भी दूर दराज के मुकाम जाकर। मगर अम्मा अब्बा की रसवाई भी मंजूर न थी, इसलिए फिर अम्मा का आसरा तलाश किया। अम्मा बेचारी टुकर टुकर हमें घूरती रहीं। गलती हमारी अपनी है, आखिर अम्मा ने मान लिया। हम लोग लड़कियों को उनकी आइंदा ज़िंदगी के नशेबो फराज और नज़ाकतों से आगाह नहीं करते, सब कुछ उनकी सलाहियत पर छोड़ देते हैं। इसीलिए हमाकतें सरजद होती हैं और भुगतना पड़ता है माँ बाप को। खुददारी, अना और गैरत को अम्मा हमाकतें कह सकती थी, ये हैरानी की बात थी। बेटी जिद में आ गई है, उन्होंने अब्बा को बताया। खुशी खुशी आई है तो ठीक है, वरना उसे बता दो हमारा सुकून बर्बाद ना करे। ये अब्बा थे चाहने वाले, हमायत करने वाले। सास आई हैरान थी कि घर में तो कोई खास बात हुई नहीं, कोई झगड़ा भी नहीं हुआ। उनके कौल के मुताबिक उनका बेटा तो हमा सिर्फ आफ्ताब था, मुफाहमत और दरगुजर करने वाला, बीवी की कदरों मंजिलत करने वाला, जज्बात पर अकल के पहरे बिठाए रखने वाला। उनके इल्म में बेटे की गलती तो नहीं, हमारी गुस्ताखियां अलबत्ता वो बयान कर गई, जिन पर उनका लाडला खफा हो सकता था। उनके मासूम हमा आफ्ताब सिफ्त बेटे को इल्म ही नहीं कि क्या चीज़ नागवार गुजरी। हमको नसीहतों के पटारे उन्होंने भी खोले थे, मगर हमने खामोशी की चादर ओढ़े रखी। शिराज ने भी कई चक्कर लगाए बकौल जूबी के। मंजू, शिराज भाई ने हमारे घर के इतने चक्कर लगा लिए हैं कि एक नई शादी मुमकिन हो जाती। तुम कम से कम एक बार उनसे मिल तो लो, उनका कसूर बता दो, अपना असूल। बेचारे बेचैन हैं तुम्हें देखने के लिए। उन्हें हमारा थोबड़ा इतना अजीज नहीं, वो सिर्फ सरनगू देखना चाहते हैं और हम सरबुलंद दिखना फख्र समझते हैं। हमने अब्बा के गुस्से के बावजूद कमरा मुकफ्फल कर लिया। जूबी ही जबरदस्ती खिला पिला देती। अब्बा ने तो कह दिया था, भूखा मारो इसे तब कदर होगी ससुराल की। किसी तरह 2 महीने गुजार लिए। अम्मा ने अब्बा को जाने क्या क्या समझाया था कि वो भी खामोश हो गए। कोई पूछता तो हम कह देते, जी चाहा तो आ गए, जब मर्जी होगी चले जाएंगे, आपको क्या तकलीफ है। चचा के बेटे तशरीफ लाए, पुरस्रार तबस्सुम चेहरे पर लर्जा, इशारे से पूछने लगे क्या बात है। ये हमारे ठुकराए हुए थे बदनसीब। बात क्या है, घर निकाला मिल गया है, मैका आबाद करने का लाइसेंस भी मिल गया। कि हमने झुक कर चप्पल उठाई तो भाग गए। हम चप्पल पहनकर बाथरूम गए, उल्टी करके आ गए। एक तो कमबख्त खाना हजम नहीं होता था, ऊपर से लोगों की क्रिया शक्लें, उबकाइयाँ आती थी। पुप्पो हमदर्दी के लिए आईं, अम्मा से सरगोशियाँ करने लगीं। जूबी ने हमें बता दिया, पुप्पो कह रही हैं कि जब भी नगमी की अलहदगी होगी मेरे बेटे का रिश्ता हाजिर है। फिर जो घर में गर चमक का मौसम रंग लाया तो पुप्पो बिगी बिली बनी वापस चली गई। बेटा, फिर किसी की जुबान तो बंद नहीं की जा सकती, सामने नहीं तो पीठ पीछे कहेंगे। या तो तुम खुद फैसला कर लो या हमें इख्तियार दे दो। आप क्या करेंगी? शराज से अलहदगी, और क्या। इतनी बेदर्द बन गई थी अम्मा, हमने रो रो कर जलथल कर दिया। जूबी अलग खफा हुई। मंजू, क्या चाहती हो तुम? सबको परेशान कर दिया है। मैं ये तो नहीं चाहती जो अम्मा कहती हैं। शिराज, हाँ, और कोई इल्ज़ाम लगा दो अब। क्या किया है उन्होंने? बहुत बुरे हैं ना, बस किस्सा ख़त्म। फिर क्यों रोती हो? वो इतने बुरे नहीं, बस उनका तरीका बुरा है। वो मुझसे मुआफ़ी मांग लें बस। ज़ुबी बुड़बुड़ाती रही, बेअक्ल, नादान, अपनी दुश्मन वगैरह। शाम को अचानक तारा आपी आ गई, ज़ारो कतार रोती हुई।
وہ فرد بھائی کے ناروا سلوک پر احتجاجاً گھر چھوڑ کر آ گئی تھی۔ سب سکتے میں انہیں دیکھتے رہے۔ شکایتوں کا پلندہ کھولا تو رات ہو گئی۔ کچھ احساس نہیں تم بہنوں کو، تمہاری ایک چھوٹی بہن بھی ہے۔ سارے لوگوں میں بدنامی ہو جائے گی۔ اس گھر کی لڑکیاں سسرال سے روٹ کر آ جاتی ہیں، کون آئے گا زوبی کو بیانے؟ ابا چلا رہے تھے۔ نغمی 2 مہینے سے بیٹھی ہے تو کچھ نہیں، میرے آنے سے یہ بدنامی ہو جائے گی، بس میں ہوں بدقسمت۔ تارا آپی دھوم دھام سے رونے لگی، مگر اماں کو ان کے بچوں کی فکر تھی۔ تیری مت ماری گئی ہے تارا، بچوں کو چھوڑ آئی۔ ترسنا آیا ان پر کمبخت، تو بچے انہی کے تھے، میں کون سا انہیں جہیز میں لے گئی تھی؟ تارا آپی تل ملا گئی، جہیز تھا ہی کب؟ ارے جیسا بھی ہے فرد، پھر بھی گھر کا سکھ تو تھا، بچوں کی چھاؤں تھی۔ گھر کا سکھ؟ ریشمی کپڑے، گوشت، روٹی کا نام سکھ نہیں ہے اماں۔ زخمی ہو گئی ہوں، زبان کے زخم ہے میرے بدن پر، دل چیرو تو وہ بھی خون خون ملے گا۔ وہ بلک رہی تھیں۔ اماں تمہارے گھر کی روٹی ہانڈی کر لوں گی، وہاں جانے کا مت کہنا۔ پتہ نہیں کون سی افتاد پڑی تھی ان پر۔ رات کو فرد بھائی بھی آ گئے، خوب گرجے برسے، ابا سے تارا آپی کی شکایتیں کی۔ اماں نے سمجھا کر واپس بھیجا کہ غصہ ہے، اتر جائے گا تو چلی جائے گی۔ بچوں کا کیا ہوگا، انہیں بھی لے آتی تو مجھے سکون ہوتا۔ تمہارے ہیں، خود سنبھالو۔ تارا آپی نے جل کر کہا تو بے شرمی سے ہنس دیے۔ تم ہی لائی تھی ہاسپٹل سے، گود میں بھر کر، کہہ کر ہنستے ہوئے چلے گئے۔ رات بھر آپی کی سسکیاں کمرے میں گونجتی رہیں۔ ہمت تو کر لی تھی مگر عضلی کمزوری ان کو پریشان کر رہی تھی۔ پہلی بار آواز اٹھائی تھی، ہماری موجودگی کچھ ڈھارس کا سبب تھی، ورنہ وہ فرد بھائی کے آنے پر تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اگر ہم نہ ہوتے تو وہ بے زبان گائے کی طرح کسائی کے ساتھ چل پڑتی۔ ہم نے ان کا ہاتھ تھام رکھا تھا اور ہمت بندھاتے رہتے تھے کہ بھئی ٹھیک ہے، کچھ تو ظاہر کرو کہ ہم بھی انسان ہیں۔ چیونٹی بھی دب کر کاٹ لیتی ہے۔ خود ہماری راتیں کون سا سکھ پرور تھیں، کسی کو خبر بھی نہ ہوتی، اور آنکھوں سے آنسوؤں کی دھاریں بہہ بہہ کر تکیا بھگویا کرتی، سسکیاں ہچکیوں میں بدل جاتی، دل ٹکڑے ہو کر نکل بھاگنے کو بے تاب، ذرا ذرا سی بات پر گھونسا سا لگتا۔ ارے ایک آئیڈیل ہستی سے محبت کرنے کا یہ صلہ تو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پہلی بار ہی اچھے لگے تھے، پھر معلوم ہونے کے بعد کہ یہی شریک حیات ہے، کس قدر مسرت ہوئی تھی۔ پھر تلخ تیز جملوں کی کاٹ پر ان کا تل ملانا لطف دیتا، مگر پہلی بار تو خود انہی نے ضد بحث میں الجھ کر ہمیں بھی غصہ دلایا تھا۔ شادی کی پہلی رات بھلا کوئی دلہا اس طرح اکڑ دکھاتا ہے؟ خوبصورت معصوم دلہن سے یوں پیش آتا ہے؟ شاید وہ ہمارے حسن و جمال سے خائف ہو گئے تھے، تبھی جان بوجھ کر ہماری ہر بات پر اعتراض کر رہے تھے۔ ہماری سب سہیلیاں کہہ رہی تھیں کہ دلہن بن کر تو اتنی پیاری لگ رہی ہے کہ دلہا تو دیکھتے ہی دھڑام ہو جائے گا یا اسے سکتا ہو جائے گا، مگر ہوا برعکس۔ اگر کچھ ناگوار گزرا تھا تو سمجھا نہیں سکتے تھے نرمی سے، اتنی ضد، اتنا تنتنا، معاف کرنا تو سیکھا ہی نہیں جناب نے۔ مفاہمت کیا کرتے، اوپر سے سارا قصور ہمارے ذمے، بدتمیزی، گستاخی، بد تہذیبی، خود کون سے اخلاق یا برداشت کا مظاہرہ کیا، ہماری چھوٹی چھوٹی ضدوں اور معمولی سی دلچسپ باتوں پر ہی غصہ، گرمی کیوں؟ غلطی ہم نے کی ہوگی تو اسے نرمی سے یاد دلاتے، سمجھاتے، یہ کیا کہ غرانے دھمکانے لگے۔ آنسو بہتے جا رہے تھے، اپنی پہلی پہلی معصوم محبت کی ناکامی پر ماتم کرنے کو جی چاہ رہا تھا۔ کاش زوبی سے ہی کچھ سیکھ لیا ہوتا، اپنی ذات پر، حسن پر، خود اعتمادی پر بھروسہ نہ کیا ہوتا۔ کیسے ریزہ ریزہ کر دیا شیراز نے۔ ہائے شیراز، بہت یاد آ رہے ہو، صرف میرے لیے اتنے سخت کیوں ہو؟ تارا آپی بھی رو رہی تھی، اپنے آنسو پوچھ کر ہم نے پوچھا، کیوں رو رہی ہو آپی؟ سسکیاں لے کر بولیں، بچے یاد آ رہے ہیں، ہائے میں کتنی ظالم ہوں۔ رات کافی لمبی اور اذیت رساں تھی، نیند کا کوسوں پتہ نہ تھا، اپنی حماقت پر غصہ بھی آ رہا تھا، اور شیراز کے لیے نرم گوشہ پیدا ہو رہا تھا، اس پر بھی تل ملاہٹ ہو رہی تھی۔ اماں نے صابرہ کو کسی کام سے بلایا تھا، اس نے بچپن میں ہمیں کھلایا تھا، بہت پیار کرتی تھی ہم سے۔ کمرے میں آ گئی تھی، سمجھانے لگی کہ شادی کے بعد لڑکی کو سسرال میں دل لگانا چاہیے، میکے آ کر رہنے والی لڑکیوں کو اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ اس کے بعد اس نے ہمیں ٹٹولنا شروع کر دیا، مارے گدگدی کے ہنس ہنس کر برا حال ہو گیا تو وہ یوں ہمیں دیدے پھاڑ کر گھورنے لگی جیسے دیدے کہیں سے ادھار لائی ہو۔ تیسرا مہینہ ہے، صابرہ نے اماں سے کہا۔ نہیں جی، 2 ہی مہینے تو ہوئے ہیں، ہم نے یقین سے کہا۔ 2 مہینے زیادہ نہیں ہوتے، مگر اب تارا آپی جو آ گئی تھی اور ابا کی پریشانی بڑھ گئی تھی۔ ہم نے سسرال واپسی کا مزدہ سنایا تو تارا آپی رونے لگی۔ واہ، اب میں تیرے کہنے پر حق مانگنے کھڑی ہوئی تو خود چل دی، میں تو گھر سے بے گھر ہو گئی نا، ہائے میں تو کہیں کی نہ رہی۔ آپی تم نے احتجاج کیا ہے، گناہ نہیں، مضبوطی سے اپنا مقدمہ لڑو، میں بھی اب لڑنے ہی جا رہی ہوں۔ تم نے جہاد کیا ہے اور تم مجاہدہ ہو، اور تم کون ہو؟ فتنہ فساد کی جڑ۔
अम्मा ने हमारे धमोका जड़कर कहा। ससुराल का गेट खुला मिला। वाह फराज, दीबा जेबा चीख मारकर इस्तकबाल को आए। जेबा दीबा लिपट गईं। वैसे सामान कहाँ है आपका? फराज इधर उधर देखकर पूछने लगा। क्या चोरी का पर्चा दर्ज करा दिया है तुम लोगों ने? हमने ठिठक कर पूछा। नहीं, कमाल है। वैसे सामान नहीं लाई या फिर अपना सामान लेने आई हैं? ना लेकर गए थे ना लेने आए हैं। जब जी चाह चले गए, जब मर्जी हुई आ गए। मोहतरमा, एक लश्कर के हमरा गई थी और फौज के हमरा आई हैं। जीने पर शिराज खड़े थे। मूड बिगड़ा हुआ था। हमें देखकर चेहरे पे रौनक भी नहीं आई। बेहिस ठुस चेहरा। जब से आप गई हैं यही हाल है। किसी से सीधे मुंह बात नहीं करते। फराज ने सरगोशी की। गुस्सा नुक्ता रुझ पर। दीबा गर्दन मोड़कर बुड़बुड़ाई। तकरीबी कार्रवाइयां इंतहा पर। ज़ेबा मिनमिनाई। आपकी जुदाई अब नाकाबिले बर्दाश्त हो चुकी थी, बड़े अच्छे मौके से आई हैं। सास का मूड भी खराब था, सलाम का जवाब देकर मुंह फेर लिया। माफ़ी मांगी तब भी मिजाज बहाल ना हुआ। उन्हें भी लोगों के सवाल लाजवाब कर देते थे कि बहू मैके क्यों जा बैठी। पूरा दिन मसरूफ गुजरा। अपने लिए एक आशियाना बनाना, ठिकाने का बंदोबस्त करना था, इज्जत के साथ क्याम करना था। वरना शिराज से क्या बैद कि हमें पाँव की जूती समझ लें। अम्मी जान ने भी नसीहत की कि कुछ अरसा खामोश रह कर देखो, मजाज एतदाल पर आ जाए तो कुछ समझ में आएगा। ये बात काबिल कबूल इसलिए भी थी कि खामोशी भी जी जलाने का बायस होती है। रात को हमें दूसरे कमरे में घुसकर दरवाज़ा बंद करते देखकर मिस्टर हैरान रह गए होंगे। बाहर खड़े होकर चीखे चिल्लाए, धड़ाधड़ दरवाज़ा बंद हुआ। शायद कुर्सी फेंकी गई। उस रात काफ़ी सुकून की नींद आई हमें। सुबह हमारे मुंतजिर बाहर खड़े मिले। ये क्या तमाशा है? घुर्राहट। खामोशी। अब ये नया ढोंग रचाया है। खामोशी। मैं कुछ कह रहा हूँ, जवाब नहीं है तुम्हारे पास? जवाब ना था, इसीलिए खामोशी। फराज ने बड़े प्यार से भाभी जान कहा तो घुरा कर बोले, सिर्फ भाभी से काम नहीं चलता। नहीं फराज, तुम भाभी जान ही कहो, अच्छा लगता है। हमने आहिस्ता से कहा। क्या अच्छा लगता है? यही भाभी जान। कोई तो कहे। मौसम बदल रहा था, इसलिए तबीयत भी गिरी गिरी रहने लगी। कुछ उदासी भी थी और थकन ने जिस्म को चूर चूर कर रखा था। सब मसरूफ थे। अम्मी जान दीबा की शादी की तैयारी में, ज़ेबा दीबा इम्तहान की तैयारी में, फराज के सालाना मैच हो रहे थे। तन्हाई सी थी और शिराज तो जैसे भूल चुके थे कि इनके कमरे के बराबर कोई जीरू रहता है। शायद वो उन लोगों में से थे जिन्हें अपने सिवा किसी की परवाह नहीं होती, खुद पसंद और खुद गर्ज। मगर एक दिन जब कमरे से निकलकर नीचे जा रहे थे, शराज ने अपने कमरे से निकलकर हमारा बाजू पकड़ा और कमरे में घसीट लिया। क्या है ये? हमने उन्हें बेझिझक डांटा। तुम बताओ क्या है ये? खुद को तमाशा बना रखा है, मुझे भी इम्तहान में डाला हुआ है। आप हमसे बात ना करें। क्यों? इतने दिन मैके रह कर आई हो, दिमाग दुरुस्त नहीं हुआ तुम्हारा? चाहती क्या हो? कुछ नहीं। आप काबिले एतबार नहीं रहे। बस जो कहते हैं उसके खिलाफ करते हैं। मैं? क्या लतीफ़ा है। हंस दिए। और तुम्हारा सलूक? अलग अलग रहना, ये क्या है? ये एहतजाज है जुल्म के खिलाफ, जबर के खिलाफ। बड़ी हैरत से मानी दरियाफ्त कर रहे थे। बताया, भुनचका से हो गए। अरे, तो वो सूट तुम्हें खुद भी नापसंद था। अगर तुम्हें ये हरकत बुरी लगी तो दूसरा ब्रोकेड का सूट बनवा लो। कितने मासूम बन रहे थे, अपने गुस्से, जिद और जुनून की याद ही नहीं। आपने अव्वल दिन से हमें जलील किया। हर वक्त हर बात पर गुस्सा, झल्लाहट। आपको ज़बरदस्ती शादी पर मजबूर किया गया था तो बता देते, हम खुद इनकार कर देते, जिंदगी तो तबाह ना होती। फजूल डायलॉग ना मारो। इंसानियत से, शराफत से अपने कमरे में रहो और मेरा सुकून भी बर्बाद ना करो। बहुत बर्दाश्त कर चुका हूँ, अब खुदारा मजीद इम्तहान ना लो। ना, हम तो अपने कमरे में ही रहेंगे, जैसा भी है। ये हमजाद तुमसे कभी अलग होगा कि नहीं? कौन कौन हमजाद? यही जिसके साथ तुम हो। अकाई से दहाई बन जाती हो। हम जहर लगता है ये। तो जहाँ अमृत मिले वहाँ चले जाएं। यहाँ तो जहर ही मिलेगा। आखिरी बार समझा रहा हूँ, वो भी अम्मी की मिन्नत समाजत पर। समझी? गुर्राने लगे। लोग तरह तरह की बातें करते हैं। तुम्हें कब अकल आएगी? अम्मी कहती हैं बचपन है। कब जाएगा ये बचपन? मरने के बाद। दिल भर आया। यानी अपनी जवां मर्गी का सदमा खासा गहरा था। अच्छा अच्छा, फजूल बकवास करने की ज़रूरत नहीं। जब जी चाहे अपने कमरे में आ जाना। कोई बात हो, डर लगे या तबीयत खराब हो तो मुझे पुकार लेना। ओहो, क्या खुशगुमानियाँ थीं। तबीयत खराब हुई तो अल्लाह मियाँ मौजूद हैं पुकारने के लिए। भाई, कभी बेख्याली में अपने किसी प्यारे को पुकार उठता है इंसान। बहरहाल मैं हाजिर हूँ, जानो दिल से। अब मजीद किसी चपकलश के बगैर नॉर्मल जिंदगी गुजरे तो। बड़ी खुशफहमी थी। तबीयत तो रोज़ ही बिगड़ जाती। ना खाने को जी चाहता, ना बिस्तर से उठने को। दिल था कि सीना तोड़कर बाहर निकलने को बेकरार।
बेजारी, मायूसी, रिक्कत तारी हो जाती। इत्तेफाक से उस रात खाने पर तबीयत खराब, खाते खाते बाथरूम में जाना पड़ा। अम्मी पीछे पीछे आईं। उल्टी करके कुछ सुकून हुआ। अम्मी कमर सहलाती रहीं, हिदायतें देती रहीं। कुछ नरम पड़ गई थी। हमदर्दी के अल्फाज ने रिक्कत तारी कर दी। आंसू छुपाने के लिए ऊपर अपने कमरे में भाग आए। मेज के गिर्द चारों बहन भाई हमें हैरत से देखते रहे। सर चकरा रहा था, कमजोरी हो रही थी। दरवाजे की चटखनी भी नहीं लगाई। जीने पर आहट हो रही थी। यूं ही जरा आस थी कि शायद, मगर नहीं जी। संगदिल, बेमहर, बेहिस इंसान, कमबख्त। ये ना हुआ जरा हाल ही पूछने आ जाते। हम तो मर जाएंगे, उसकी जान छूटेगी। अपनी बेकदरी पर जोर का रोना आ गया। घुट घुट के रोते रहे। अम्मा, तारा आपी, जोबी, शोबी सब याद आए। कितने प्यारों को छोड़कर इसीलिए आए थे कि तन्हाई में मर जाएं। सब कहते थे ससुराल जाओ, घर बसाओ, औरत की इज्जत इसी में है। ये है इज्जत। शायद किस्मत ही खराब है कि जो कदम उठाया वो गलत समझ चला गया। माँ बाप की इज्जत, ससुराल का भरम रखने की कोशिश में कहीं जान से ना गुजर जाए। कैसी तबीयत है, हुआ क्या? आवाज़ तो शराज की थी, मगर नरम मुलायम लहजा अजनबी था। दिल अजब बदतमीजी से जोर से धड़का। आंसू रगड़ डाले। अपनी कमजोरी का मुजाहरा करने की आदत न थी। हमेशा अपनी मजबूत कुव्वत इरादी पर फख्र रहा। डॉक्टर को बुलाऊं? उन्हों इतनी हमदर्दी थी तो बुला लेते डॉक्टर। पूछने की क्या जरूरत थी? चलो, यहाँ अकेली रहोगी तो डरोगी। अपने कमरे में चलो। बीमार को तीमारदार की भी जरूरत होती है। मुझे तीमारदार ही बीमार कर देते हैं। आप जाएं। शुक्रिया। चले गए और भी रोना आया। तबीयत दिन ब दिन गिरती जा रही थी। अम्मी जान हमें नीचे ले आईं अपने कमरे में। खातिर करती थीं दूध, ओवल्टीन, बादाम का शरबत। डॉक्टर ने खून की कमी बताई थी। डॉक्टर ने कहा खुश रहा करो, खाओ पियो, सैरो तफरी करो। कहाँ से लाएं खुशी? थकन का एहसास बढ़ता जा रहा था। कोई सफ़र नहीं किया, रास्ते नहीं नापे, मंजिल तय नहीं की, फिर ये अनजानी सी उदासी और पुज़बुर्दगी क्यों घेराव कर रही थी? कमरे से निकलना बंद कर दिया। झाइयों भरे चेहरे से खुद नफरत हो गई। ऊपर से बेडोल सरापा, आईना मुंह चढ़ाता। ना खिलते गुलाब की सी रंगत, शफुत जैसे रुखसार और झील जैसी आंखों की वो चमक कहाँ गई? शहराज दौरे पर चले गए। पड़ोस में दरसे कुरान था। अम्मी ने मजबूर किया कि चलो। हमें शर्म आ रही थी। अम्मी ने ढार्स बंधाई कि कुछ नहीं होता, वहां सब औरतें होंगी, कोई नई बात नहीं। मुलानी बेगम ने शौहर बीवी के ताल्लुकात पर लेक्चर देना शुरू किया। बीवी पर शौहर की अतात फर्ज है। वो औरत बड़ी गुनाहगार है जो अपने शौहर की खिदमत से जी चुराए, उसकी हुक्म अदूली करे। हकूक़ ज़ौजियत से रूगर्दानी गुनाह है। उस औरत की बख्शिश ना होगी जो शौहर की दिल आज़ारी का बायस बनती है, खुद को बेहतर, शौहर को कमतर समझती है। खुदा ताला ने ये रिश्ता मोहब्बत के रिश्ते के नाम किया है। इस रिश्ते की तकदीर से इनकार करने वाली जहन्नमी। ये ऐसा पाक और मजबूत रिश्ता है कि फरिश्ते भी उसकी गवाही दे सकते हैं। कुरान शरीफ के हवालों से मुलानी बीबी ने अच्छी अच्छी बातें बताई, और कुछ ऐसी जिनको सुनकर रोंगटे खड़े हो गए। मगर उन्होंने ये तशरीह नहीं की कि जब मर्द को बीवी से लगाव ना हो, अव्वल दिन से वो खार खाना हो और जबर करे, तब कौन गुनाहगार होगा? गुनाहों से तौबा करते करते, कोताहियों की मुआफ़ी मांगते मांगते आधी रात गुजर गई। शराज दौरे पर थे। अगर होते तो शायद जोश में आकर उनसे मुआफ़ी तलब कर लेते। गुजरी हुई बातों का ध्यान आ गया। शायद गलती कसूर हमसे ही हुआ। वो तो दरगुजर की पॉलिसी पर अमल कर रहे थे, ये जानते हुए कि शराज को जिद दिलाने पर जुनून तारी हो जाता है। वो गुस्से के तेज मगर ताउन करने वाले थे। फिर हमने उनको बार बार गुस्से पर उकसाया। वो हमारी बकवास पर तिल मिला कर रह जाते। हम खुश होते। क्या ये गुनाह था? अचानक ख्याल आया, उन्होंने ये सारी बकवास कैसे बर्दाश्त कर ली? एक बार भी हमें नफरत से नहीं पुकारा। क्या वो भी हमको चाहते थे, चाहने लगे थे? क्या वो हमें पसंद कबूल तो कर चुके थे? तो क्या महज शराफत के इजहार में बर्दाश्त कर रहे थे, निभाने के लिए, या दिल से पसंद करते थे? कुछ बातें याद रहीं, कुछ भूल गए। फजूल बकवास तो खुद हमने ही की थी। उन्होंने तो जवाब ही दिए। कमतर तो न थे कि दब जाते। आधी रात को पेट में दर्द उठा, शदीद किस्म का। अम्मी परेशान हो गई। फराज को जगाया और डॉक्टर नाहीद को फ़ोन किया। उसने हॉस्पिटल पहुंचने की ताकीद की। हॉस्पिटल में वो मुंतज़िर थी। नाहीद अम्मा से सरगोशियां करती रही। ऑपरेशन से पहले ग्लूकोज ड्रिप, दवाएं, हर किस्म की तिब्बी इमदाद मिल रही थी, और गुनाहों का बोझ बढ़ता जा रहा था। माँ बाप की नाफरमानी भी की, कई बार छोटे बहन भाइयों से लड़ाइयाँ, तारा आपी को उनके शौहर से भड़काना। गुनाह बहुत है, बख्शिश कैसे होगी? कैसे होगी? शिराज का क्या है, मर्द हैं, हमारे मरने से भी क्या फ़र्क पड़ेगा? दूसरी तीसरी शादी भी कर सकते हैं। अरे बंदी तो गई जान से। अब तो गुनाहों का कफारा, दुनिया भी मुश्किल। वक्त कम, इस्तगफार पढ़ते पढ़ते हलक में कांटे पड़ गए।
اے اللہ بس ایک بار زندگی دے دے تو سارے گناہوں کا کفارہ دوں گی۔ درد کی لہریں وجود میں پنجے گاڑ رہی تھیں، رو رو کر توبہ کر رہے تھے۔ کمبخت نرس کہتی تھی بی بی آنکھیں بند کرو، نیند آ جائے گی۔ صبح ہو گئی، امی پریشان سی تھیں۔ پھر اماں آئی، کچھ تسلی ہوئی۔ چلو اماں سے معافی مانگ لیں، ایک بوجھ کم ہو جائے۔ نیند کا جھونکا آیا، فرشتوں کے پروں کی پھڑپھڑاہٹ سنائی دے رہی تھی۔ سفید لباس پہنے روح قبض کرنے آ گئے۔ حلق سے چیخ نکلی، اماں بچا لو اماں! دہشت سے آواز بھی گھٹ گئی۔ امی اماں سے کہہ رہی تھیں ڈاکٹر کہتی ہے شوہر کی اجازت کے بغیر آپریشن ممکن نہیں۔ انتظار، اور کب تک؟ فون تو کرو۔ مگر شوہر؟ اچانک یاد آیا، شوہر کا نام شیراز ہے۔ ہم نے اماں سے کہا اماں جی شیراز کو بلا دیں۔ لگتا تھا درد کا درماں شیراز ہیں۔ بدن میں سکون کی لہر دوڑ گئی۔ اماں شیراز، بیٹا اللہ کو یاد کرو۔ اماں آپ دیدہ تھیں، شاید جواں مرگی پر رنجیدہ تھیں۔ اے خدا شیراز کو بھیج دے، مولا تو بڑا رحیم ہے، بلا دینا شیراز کو۔ ہائے آج پتہ چلا ان کے بغیر موت بھی گوارا نہیں۔ مر جاؤں گی اماں۔ چپ رہو، کچھ نہیں ہوتا، اماں نے جھڑک دیا۔ چہرے پر پریشانی تھی پھر بھی ڈانٹنے سے باز نہ آئیں۔ اماں جی فرشتے آ گئے ہیں سفید لباس میں، اب زندہ نہیں رہوں گی، بس ایک دفعہ شیراز کو بلا دیں، آخری دفعہ دیکھ لوں، معافی مانگ لوں۔ ارے کیسے تھوڑ دلی بے حوصلہ لڑکی ہے، صبر کر، برداشت کر، اور خبردار بری بری باتیں نہیں کرتے۔ فرشتہ کوئی نہیں ہے، یہ ڈاکٹر ہیں۔ یہ درد کا علاج کیوں نہیں کرتے اماں؟ بڑا سخت مروڑ ہے اماں شیراز۔ اسٹریچر پر لٹا کر جانے کہاں لے گئے سفید لباس والے۔ انجیکشن سے کچھ سکون ہوا تھا، پھر بھی اتنا یاد تھا کہ آخری وقت تک شیراز کا نام زبان پر رہا، پھر نہ جانے ہم کہاں کھو گئے۔ موت کے راستے میں ہر سمت اندھیرا اور سناٹا تھا۔ چلو بی بی ہمت سے کام لو۔ ہاں بڑی بہادر لڑکی ہے بھئی۔ یہ کرخت آواز والی نرس جنت میں تو نہیں ہوگی تو کیا ہم جہنم؟ اتنی توبہ کی، استغفار پڑھا، گناہ دھل گئے ہوں گے۔ پھر آس پاس زندگی رواں دواں رقصاں تھی، پیاری پیاری آوازیں گونج رہی تھیں، اماں کی، امی اور تارا آپی۔ اماں کا وفور مسرت سے شاداں چہرہ۔ اماں کیا ہم زندہ ہیں؟ بیٹھنے کی کوشش کی تو کراہ کر رہ گئے۔ زندگی کا ثبوت تو سامنے ہی روشن تھا۔ کھڑکی سے چھن چھن کر آنے والی سورج کی کرنوں میں نہائے ہوئے شیراز کا متبسم چہرہ۔ شاید ہمارے گناہ دھل گئے۔ شیراز! فلک شگاف چیخ ہمارے حلق سے خارج ہوئی تھی اور دونوں بازو یوں آگے پھیلا دیے جیسے ننھا بچہ کسی مہربان کی گود میں جانا چاہے۔ شیراز شرما رہے تھے۔ تارا آپی آگے بڑھ کر بولی، چپ کرو پاگلوں کی شہزادی، اماں اور خالہ جان یہی ہیں۔ یہ شیراز سے گھر جا کر عشق کرنا، کچھ شرم کر لو، اور اپنے بیٹے کو دیکھو پہلے، کیسے ٹکر ٹکر گھور رہا ہے سب کو۔ یہ کہاں سے آیا؟ ہم نے پوچھا۔ پہلو میں سفید کمبل میں لپٹا وجود کس قدر پیارا دلربا تھا، دنیا میں سب سے پیارا، سورج چاند ستارہ، پھول کلی تتلی۔ ہمارے منہ سے پھر چیخ نکلی، ہائے تارا آپی! یہ بچہ ہے کیا میرا ہے؟ کیا لال لال سا تھا۔ آپی امی کی طرف چلی گئیں تو شیراز آگے آ گئے۔ یہ ہمارا ہے، ہیں؟ اب حمزاد آپ کے ساتھ ہے؟ میری حمزاد تو تم ہو، شیراز متبسم لہجے میں بولے۔ زندگی میں پہلی بار ان کے لہجے میں محبت کی شیرینی گھلی ہوئی تھی۔ ہماری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ تو کیا توبہ قبول ہو گئی؟